अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं अशफाक इस्हाक सत्ती। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और हमारा प्रोग्राम देख रहे होंगे। अच्छा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम दौरे की बात कर रहे थे और हम गुज़िश्ता रोज़ वक़ार मेहदी साहब से भी हमने बात की। अब बड़ी तवक्कुआत थी कि जनाब ये मसाइल उठाएंगे, लेकिन यहाँ पर तो किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। ऐसे कैसे हो सकता है? इमरान खान के दौरे के बारे ऐसे कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान कराची तशरीफ़ लाएं और जो हुकाम हैं, जो सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव साहब हैं, उनको खबर ना हो? कैसे? अच्छा, साथ में एक और चीज़ भी लोग ये भी तनकीद कर रहे हैं कि अगर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब आए थे तो जो सीएम हैं उनको भी कहीं ना कहीं मुलाकात का मौका देना चाहिए था। फिर सूबे की सूरत हाल के हवाले से बात होनी थी, इतने तरक्याती मंसूबों के हवाले से जो बात हुई थी। अब हम कल ये देख रहे थे कि फारूक हबीब साहब कह रहे थे कि K4 मंसूबे में देखा कि जी जो प्रोविंशियल हुकूमत है ये रुकावटें डाल रही है। कल हमने देखा ग्रीन लाइन मंसूबे में क्या चीजें हुई, लेकिन अभी हाँ मैंने बसेस की बड़ी खूबसूरत तस्वीर आई जी, जो जरूरत रिश्ता की तस्वीर नहीं आती, वैसी तस्वीर थी। ऐसी ये 1 2 3 4 नहीं तो वो तस्वीरें लेके घूमेंगे ना। जो शहरी अच्छी ट्रांसपोर्ट में सफर करने का ख्वाब देखते हैं उनको चाहिए कि बस की एक तस्वीर लें, एक प्ले कार्ड लें, उसको लेके सड़कों पर घूमते रहें। बाइक्स पे भले सफर करें, भले गधा गाड़ी पे सफर करें, वो बसों की तस्वीरें आपको तस्कीन देंगी और आपका दिन अच्छा गुजरेगा। मेरा तो दिल कर रहा था अपनी फेसबुक की प्रोफाइल पे वो तस्वीर लगा दूं, इतनी मुझे प्यारी बसें लग रही थी। और मेरा अरमान, अल्लाह करे मेरी जिंदगी में मेरा अरमान पूरा हो जाए कि मैं भी इन बसों में बैठ के चूटे लूं, कभी इधर जाऊं कभी उधर जाऊं, लेकिन ये बसें आ जाए तो क्या ही बात हो जाए। इतना तो डिजर्व करते हैं ना कराची हो। ये भी हाँ, ये मसले मसाइल ये भी हो देखिए। अब आप और ये डेल्टा के ज़माने में ना कोई बंदा स्पेसिफिक कोविड के ज़माने में कोई भी ज़िंदगी में लंबे ख्वाब नहीं दे सकता। और अभी आपने देखा कि कल भी तकरीबन 81 अफराद जो हैं जो कोरोना मुतासरीन थे वो जाम बहक हुए। उससे एक दिन पहले हमने देखा 86 अफराद जाम बहक हुए। और अभी इशफाक कल तकरीबन 64 से 64,500 टेस्ट किए गए, तो हमारी जो पॉजिटिविटी की शरह दैट वाज 7.50 को 4,000 के करीब। बहुत इंपॉर्टेंट है कि जनाब जितनी ज्यादा टेस्टिंग होगी उतने ज्यादा पता चलेगा कि कितने केसेस हैं। और जो गरीब तबका है, जाहिर है कि जिनको 2 वक्त की रोटी कमाने में भी मुश्किलात का सामना होता है, तो वो तो इस सारी मुश्किलात से आ रही है। वो कहते हैं मरना है तो मर जाएंगे, कौन सा किसी ने हमें डॉक्यूमेंट करना है। और जाहिर है अमवात हो रही होंगी, लेकिन उसका रिकॉर्ड इस तरह से मेंटेन नहीं हो रहा। बंदों की बात करें, पढ़े लिखे लोग यहाँ पे टेस्टिंग के लिए नहीं जाते, उनको कह के थक जाते। वो कहते नहीं अभी ना हमारा ये काम रहता है, अभी हमने फलानी ट्रिप पे जाना है, अब वहां से वापस आ जाएंगे ना तो फिर हम अपना टेस्ट कराएंगे। ऐसे ही है। खुदारा ये मत करें। ज़रा से भी आपको सिम्टम्स हो, गला आपका ख़राब हो, रनिंग नोज़ हो, आपको डायरिया हो, क्योंकि अब हमने वैक्सीन अगर लगवा ली तो हमारे सिम्टम्स थोड़े बहुत चेंज हो गए हैं। कुछ लोगों की जो सेंसेस प्रॉपर तौर पे बहाल भी रहते हैं, लेकिन वो अच्छे डेल्टा के कैरियर होते हैं। तो जनाब और भी बातें करेंगे, बूस्टर्स के हवाले से भी बात करेंगे और मदिया को हम यहाँ पर रोकेंगे क्योंकि वक्त हुआ है टॉप स्टोरीज का। समात में जराइम पेशा अफराद सरगर्म, सयाहों से लूट मार के वाक़यात बढ़ गए। सयाहत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी इक़दामात ज़रूरी हैं, हुकूमत तवज्जो दे। वज़ीर आज़म के दौरे कराची के बाद सिंध का सियासी माहौल गर्म, इल्ज़ामात का नया महाज खुल गया। चंद घंटों का दौरा किया, वज़ीर आला को खबर तक न हुई, पीपल्स पार्टी का शिकवा। कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीनेशन का अमल तेज। पाकिस्तान में 10 लाख अफराद ने वैक्सीन के 2 मुख्तलिफ डोज लगाई हैं। फायदे या नुकसान को जांचने के लिए रिसर्च का आगाज हो गया। आंखों में रोशनी नहीं लेकिन हाथों में कमाल का जायका। कराची के रिहायशी बहन भाइयों ने फूड बिजनेस शुरू कर दिया। जी जनाब, तो शो के आगाज में एक ऐसी खबर के हवाले से बात करेंगे कि जो पाकिस्तान के जग हसाई का बाइस बन सकती है। सवाद जैसे जन्नत नज़ीर वादी कहते हैं। आपको मालूम है कि जब से बैरून मुल्क की जो ट्रैवलिंग बंद हुई, जब से कोविड आया, तो फिर लोगों ने पाकिस्तान को एक्सप्लोर करना शुरू किया। जब लोगों ने सवाद का रुख करना शुरू किया, नारान, कागान, इससे आगे मालम जब और इससे आगे जहाँ जहाँ जाते रहे, लोगों को आइडिया हुआ कि हाँ भाई पाकिस्तान कितना खूबसूरत है। पिक्चर्स जो है जब हमने देखा कि सर्फेस पे आई और उसके बाद सोशल मीडिया पे भी जब आई, तो उसके बाद बैरून मुल्क से बहुत से लोग आए और उन्होंने आके यहाँ पे वीडियोस बनाए। उन्होंने कहा कि भाई इस स्विट्जरलैंड से भी खूबसूरत कोई जगह देखी तो आप ये देखिए। इमेजिन कि आप पीस ऑफ माइंड के लिए वहां पर जा रहे हैं, अपनी फैमिली को लेके, कंफर्ट लेवल देख के, और आप चाहते हैं कि जनाब ये जो हफ्ता हो 10 दिन हो ये आपके सुकून से गुजरे। लेकिन 2-3 चीजें हैं। एक तो जनाब ये है कि वहां पर जितना लोगों का इनफ्लो हो रहा है, उस इनफ्लो की वजह से वहाँ पर जाहिर है कि जो लोग हैं, जो वहाँ के रिहायशी हैं, वो भी हाथ से डिस्टर्ब हो सकते हैं। गाड़ियों का फ्लो देखें किस तरह से, गाड़ियों की तवील कतारें। हाँ, बिजनेस वहाँ पर आ रहा है, लेकिन वहाँ पर जनाब आप ये देखें जो सिचुएशन है उससे हो सकता है कि कुछ लोग जो हैं
وہ خوش بھی نہ ہو. اور دیکھیں- بعض اوقات اس کا بھی ریٹیلیشن یہ آتا ہے اس طرح کے واقعات کی صورت میں کہ جی ان کو ڈرائیں گے, دھمکائیں گے, چیزیں چھینیں گے تو بھاگ بھی دیکھیں سکتے ہیں. اشفاق, میں آپ کو بتاؤں, یہ علاقہ جہاں کے لوگوں نے یہاں پہ دہشت گردی بھی دیکھی ہوئی ہے, لیکن کبھی یہاں کے لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہاں پہ لوٹ مارو. یہ لوگ اپنی مہمان نوازی کی وجہ سے مشہور ہیں. یہاں پہ لوگ آتے ہیں, دنیا جہان سے لوگ آتے ہیں. جب وہ سوات جاتے ہیں, ناردرن ایریاز میں جاتے ہیں, تو پاکستان کا خوبصورت, پاکستان کا پازیٹیو چہرہ جا کے دنیا کو دکھاتے ہیں. لیکن اب مسئلہ یہاں پر یہ کہ یہ پرامن جگہ کو یہاں پر لوگوں نے ایک عجیب و غریب یہاں پہ صورتحال پیدا کر دی ہے کہ سوات میں بندوق کی نوک پر تقریباً 20 سے زائد سیاحوں کو 20 سے لوٹ زائد. لیا گیا, Just imagine. جو کہ ایک ہفتے کے دوران اس علاقے میں ہونے والا چوتھا واقعہ. اور پولیس ایک حکام ہفتے. کے مطابق ایگزیکٹلی آپ سوچیں اشفاق کہ جو پولیس حکام ہے اس کے مطابق لاہور سے آنے والے سیاحوں کو کی جو ایک کوسٹر ہے وہ جعلی تھی جناب کلام. جب انہیں موٹر سائیکل سواروں نے روکا, ان سے لوٹ مار کے, اور اب آپ خود سوچیں بیرون ملک سے لوگ آتے سوات جانے کے جی لیے. کیا امپریشن پڑتا ہوگا, اور پاکستان کا نام بدنام کرنے کی سازش ہے. اور ویسے تو یہ کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ جرائم پیشہ لوگوں کا کام ہو, کچھ بیرونی عنصر بھی بعض اوقات ہوتا ہے, کیونکہ جب سیاح آتے ہیں اور جو بیرون ملک مقیم پاکستانی ہیں جب وہ یہاں کا رخ کرتے ہیں تو وہاں پر جا کے بتاتے بھی ہیں, تو جو انگریز ہیں یا پھر دوسرے ملکوں کے رہنے والے ہیں ان کا بھی انٹرسٹ ہوتا ہے کہ جناب یہ اتنی خوبصورت جگہیں ہیں اور پاکستان کی جو پازیٹیو امیج ہے وہ جاتا ہے, اشفاق, اس کو بہت- تباہ کرنے کے لیے بہت یہ ساری سازش بھی ہو سکتی جگہوں ہے. پہ تو فارینرز جب پاکستان آئے انہوں نے جا کے ایسی جگہ یہاں پہ ایکسپلور کی. ہم نے دیکھا ویلاگرز آئے, جو ہم نے یوٹیوبرز بھی نہیں آئے, دیکھی ہوئی تھی. ہم نے بھی نہیں دیکھی ہوئی تھی. پھر پاکستانیوں نے روکیا کہ بھئی یہ گوروں نے آ کے بتا دیے, اور گوروں نے بتا دیا کہ کہاں کہاں جگہ ہم کہاں کہاں جا سکتے ہیں. لیکن یہ جگہ جو ہے ابھی لوٹ مار کرنے والوں سے محفوظ نہیں. اس حوالے سے مزید رپورٹ کریں ہیں شہزاد عالم. جی شہزاد. جنت نظیر سوات, جس کو زمین پر جنت کا ٹکڑا بھی کہا جاتا ہے, اور اس کو دیکھنے کے لیے ملک کے مختلف علاقوں سے بڑی تعداد میں سیاح سوات کا رخ کرتے ہیں. اور چونکہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران سوات میں سیاحوں کو لوٹنے کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو چکا ہے, اور گزشتہ روز مدین کے مقام پر لاہور سے آئے ہوئے سیاحوں کے کوسٹر کو مسلح افراد نے لوٹا, جس سے 9 عدد موبائل, 4 لاکھ روپے نقدی اور 5 سونا لوٹ کر چلے گئے. اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو بریکوٹ کے مقام پر اس طرح ایک واقعہ آیا جہاں پر اسلام آباد سے آئے ہوئے 5 سیاحوں کو لوٹا گیا, لیکن سوات پولیس تاحال ان ڈاکوؤں کو گرفتار کرنے میں ناکام رہی ہے. 7 اگست کو چکدرہ کے مقام پر سیاحوں کی ایک گاڑی لوٹی گئی. دیر میں بھی اس طرح کا واقعہ ہوا, جس پر پوری طور پر خپل وزیر اعلیٰ محمود خان نے ایکشن لیا اور وہاں کے ڈی پی او اور ملاکنڈ کے ڈی سی کو تبدیل کیا. میں بتاتا چلوں کہ گزشتہ روز مدین کے علاقے قندیل میں ہونے والے واقعے کے بعد سوات پولیس کی جانب سے 4 ملزمان کو پیش کیا گیا, اور ان کا کہنا تھا, ان کا دعویٰ تھا کہ انہوں نے اس واقعے کے ملزمان کو گرفتار کیا, لیکن جب سیاحوں کو وہاں لایا گیا تو انہوں نے ان کے پہچاننے سے, ان کی شناخت کرنے سے انکار کیا. تو سوات میں اس طرح کے واقعات موجودہ حکومت کے لیے اور سوات انتظامیہ کے لیے بدنامی کا سبب بن رہے ہیں, کیونکہ سوات ایک سیاحتی علاقہ ہونے کی وجہ سے یہاں پر ملک بھر کے مختلف علاقوں سے بڑی تعداد میں سیاح آتے ہیں. لیکن اس کے باوجود اگر اس طرح کے واقعات کا سدباب نہ ہوا تو یہ سوات کی بدنامی کا مزید باعث بنے گی. اچھا جی, تو آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح سے وہاں پر غم و غصہ پایا جاتا ہے. اور ایک چیز سیاحوں کے لیے تھوڑا سا مشورہ یہ ہے, اچھا کیش لے کے کیری کرنا تو وہ تو ایک ضرورت ہے, کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ وہاں پر بینکس چل رہے ہوں گے, اے ٹی ایم چل رہے ہوں گے, کوئی مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں, لنک ڈاؤن ہو سکتا ہے. جی, آپ کو اور دن رہنا پڑ جائے, بہت سے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. لیکن زیورات لے کے جانے کے معاملے میں ایک انگوٹھی ہو گئی یا چھوٹی موٹی چیزیں ہو گئیں تو وہ تو چلیں چلتا ہے, لیکن یہ ہے کہ احتیاط کریں. جتنی قیمتی اشیاء ساتھ لے کے جائیں گے وہ پرابلم ہی ہوتا اصل میں ہے کہ جو خواتین ہیں جن کی نئی شادی ہوئی ہوتی ہے نا, تو ان کو ہوتا ہے کہ بھئی جب ہم جا رہے ہیں تو ہم چوڑیاں, کڑے, ایسی چیز ضرور پہن لیں کہ لوگوں کو پتہ چلے جی ہمارا 9 بیاہ تھا جوڑا ہے. لیکن یقین مانیں اگر آپ نہ لے کے جائیں گے تو وہ زیادہ چور ہوگی. یہ نہ ہو کہ امی ابو نے محبت میں جو چیز دی وہ لوٹ جائے. اس کا پھر آپ دیکھیں نا اس کا ریئیکشن بھی لوگوں کا, جن کو پتہ چلتا ہے تو پھر وہ کیا کرتے ہیں. خیر جی, شہری جو ہیں, کیونکہ اب یہ جو واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں, تو شہریوں کا حوالے سے کیا کہنا ہے آپ کو دکھاتے ہیں. ڈاکہ ڈال کے چلے گئے ہیں دن دہاڑے, نماز کے لیے گئے تھے, آئے تو دراز توڑ کے 7 لاکھ روپے لے گئے ہیں. جو وزیر اعلیٰ ہے یہ سوات کا ہے تو اس پہ اس کو بھی ایکشن لینا چاہیے. اور پولیس جو ہے, پولیس 2-3 دفعہ ناکام ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے وہ لوگوں کو پکڑتے ہیں پر وہ وہی لوگ نہیں ہوتے ہیں. سوات کا لوگ جو ہے وہ امن پسند ہو گئے, ادھر بہت امن ہے. ہاں, ادھر بالکل کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا.
पता नहीं अभी क्या मसला है, ना वज़ीर आला इस पे नोटिस लेते हैं, ना कोई पुलिस इस पे नोटिस लेते हैं। भाई साहब ये चौथा वाक़या एक हफ्ते में हमारा ख्याल में स्वात में हो गया। नो ये तो हमारा हुकूमत से ये मुतालबा है कि जी, तो मुतालबा आपने सुन लिया कि हुकूमत नोटिस नहीं लेती, तो हुकूमत नोटिस क्यों नहीं लेती ये जान लेते हैं। सूबाई वजीर शौकत यूसुफ जई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। क्या वजह है कि स्वात में सयाहत बढ़ती जा रही है और ऐसे में लूट मार के वाक़यात में भी इजाफा हो गया है? एक हफ्ते में 4 वाक़यात का होना काफ़ी कंसर्निंग है। कोई एक्शन लिया गया है अब तक? देखिए, जो पहली रॉबरी हुई थी उसमें जो मुलज़िमान थे उनको गिरफ्तार किया जा चुका है और वो अफ़गानी नेशनलिटी थी उनकी, और ये ग्रोह था जो एंटर हुआ था और उन्होंने लोगों के अंदर तशवीश भी पाई और इसका बड़ा नोटिस भी लिया गया है। वज़ीर आला महमूद ख़ान ने ख़ुद इसका नोटिस लिया है और फिर उसके बाद जो दूसरी रॉबरी हुई उस पर तो बिल्कुल 2 डिप्टी कमिश्नर को वहाँ से हटा दिया गया, एक लोअर दीर का और एक मलेकंड का डीसी जो है वो फौरी तौर पे हटाया गया। इसी तरह पुलिस के अंदर भी काफ़ी चेंजेस की गई। तो कोशिश ये हो रही है कि हमारी जो स्वात की टूरिज़म है और इस तरह हज़ारा की टूरिज़म है ये बड़ी पीसफुल रही है, पुरअमन रही है, रातों को भी लोग सफ़र करते रहे हैं। तो इस तरह के वाक़यात का होने पे डेफिनेटली हमें भी तशवीश थी कि लोकल लोग तो बड़े हॉस्पिटलिटी में बड़े मशहूर हैं, पुरअमन लोग हैं। इस तरह के वाक़यात का होना हमारे लिए बाइस तशवीश था, इसलिए वज़ीर आला महमूद ख़ान ने ख़ुद इसका नोटिस लिया और उस पर कार्रवाई की। अच्छा, तो एक क्या ये वारदातें जो हैं आपको नहीं लगता कि बहुत सारे लोग अब ये कह रहे हैं कि जी जिस स्वात में जो ऐसी वारदातें हो रही हैं ये यहाँ सयाहत को नुकसान पहुँचाने की साजिश के लिए हो रही हैं, और इसको छोड़ के भी जब ये वाक़यात बाहर रिपोर्ट होते हैं तो आलमी सतह पर बड़ी बदनामी का बाइस भी बनते हैं? देखिए, जहाँ तक लोकल लोगों का ताल्लुक है, काफ़ी अरसे से टूरिज़म चल रही है। आपने कभी इस तरह के वाक़यात नहीं सुने होंगे। लोग काफ़ी पुरअमन है, काफ़ी तावन करते हैं, खुश होते हैं जब लोग बाहर से आते हैं उनको देखते हैं, क्योंकि इससे उनका कारोबार चल रहा है। तो वो तो बहुत ही कोशिश करते हैं कि कोई ऐसा वाक़यात ना हो, और अभी तक हुआ भी नहीं था। ये तो पहली दफ़ा इस तरह के 2-3 वाक़यात हुए और उसमें मैं ज़रूर समझता हूँ कि इसमें ये साजिश हो सकती है, लेकिन ये कि उसकी रोकथाम हम कर रहे हैं। जो कल्प्रिट्स थे शुरू के उनको पकड़ा भी गया है, जो ग्रोह था वो पकड़ा गया है और उनसे इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है और काफ़ी हद तक मालूमात ली भी जा चुकी है। उसी नेटवर्क को हम उसके पीछे हैं इंशाअल्लाह ताला। इस नेटवर्क को हम ख़त्म करेंगे। किसी सूरत में हम अपनी सयाहत को नुकसान पहुँचाने के वो नहीं है उसमें। और वज़ीर आला महमूद ख़ान जो कि उसका अपना हल्का भी है, आपको पता है, गबीन जबा और मुख्तलिफ एरियाज़ जो हैं वो टूरिज़म के स्पॉट, जो नए स्पॉट्स खुल रहे हैं स्वात के अंदर भी, हज़ारा डिवीज़न के अंदर भी। हमारी ख्वाहिश है कि दीर, स्वात, चतराल, शांगला, ये वो जगह हैं जो बड़े खूबसूरत हैं और लोगों को आना चाहिए। यहाँ के मौसम, यहाँ के वो उससे ज़रूर इस्तेफ़ादा करना चाहिए। जो इस तरह के वाक़यात हुए रॉबरी के, इस पर एक्शन लिया गया है इंशाअल्लाह ताला। जो कल्प्रिट्स पकड़े गए हैं उनसे हम मज़ीद तफ्तीश हो रही है। चलें, ज़बरदस्त, अच्छी से मज़ीद तफ्तीश होगी। और ऐसे कोई ग्रोह हैं जो कि स्पेसिफिकली खुद भी सयाहत के लिए चले जाते हैं कि वहाँ पे जाके बाकी सयाहों से लूटमार करें ताकि वो कमा के वहाँ से लेकर आएं, तो उन पे भी नजर रखी जाए। बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है क्योंकि कि देखिए आपको नहीं पता कि कौन जा रहा है। ऑब्वियसली उनकी कोई चेकिंग नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रहा और इतनी बड़ी तादाद में लोग जा रहे हैं। लेकिन ये जरा देखिएगा कि जिस जानिब हम इशारा कर रहे थे कि ये अफगान नेशनल्स हैं जो पकड़े भी गए हैं, जो जाके कार्रवाइयाँ करते हैं, कार्रवाइयाँ आप करते हैं, आ जाते हैं और उसके बाद बदनाम होता है पाकिस्तान के जनाब। वहाँ पर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नहीं होती और मदिया बड़ा मुश्किल होता है कि इतनी बड़ी आबादी की जगहों पे मुश्किल होता है। आप ये देखें ना, मतलब हर जगह पे ये देखे जाए, मतलब इनको 40 साल से हमने तकरीबन 4 मिलियन लोगों को यहाँ पर रखा हुआ है, रेफ्यूजीज को रखा हुआ है पाकिस्तान ने। उसके बावजूद हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं जब अब दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ होती, पता चलता है कि जनाब कहीं ना कहीं उन लोगों का भी हाथ निकल आता है। अभी स्पेसिफिकली आप सवात में देख लें, ये जाते हैं वहाँ से लोगों से लूट मार करते हैं, तो कितने शर्म। और पाकिस्तान में जनाब ये जब से 9/11 का वाक़या हुआ था, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जब हम गए थे, तो उसके अंदर जो पाकिस्तान को नुकसानात पहुंचे सबके सामने, 70,000 के करीब हमने कुर्बानियाँ दी जानू की। उसके अंदर जो खुदकुश हमले भी वगैरह भी होते थे, उसके अंदर भी जनाब पता चलता था कि यहाँ का हाथ है। और अब तो NDS और रॉ, उनका काफ़ी जगह पे हमने इत्तेहाद और इत्तेफाक भी देखा और ये ऐसी छोटी हरकतें भी बहरहाल वो कर ही लेते हैं। उनसे कोई इस बारे में हमें कोई बैदज इम्कान नहीं है कि ऐसा वो ऐसा नहीं कर सकते। चले जी, ज़रा आगे बढ़ते हैं और अब हम ज़रा बात कर लेते हैं। कल वज़ीर आज़म इमरान खान, उन्होंने कराची का दौरा किया, जिसके बाद सुबह से इनका सियासी दर्जा हरारत जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। तरक्याती मंसूबों को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PTI की जानिब से
ایک دوسرے پر جو لفظی وار ہیں یہ جاری و ساری. جی ایسا ہی ہے، اور دورہ کراچی میں وزیر اعظم نے دیگر مسائل کے ساتھ ساتھ منی لانڈرنگ کی بھی روک تھام پر زور دیا ہے، اور کہتے ہیں کہ کرپٹ صاحب اقتدار پیسہ چوری کر کے باہر بھیج دیتے ہیں. مزید کیا کہا آپ ذرا دیکھیے. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ہم ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں آگے بڑھ رہے ہیں. اب پھر سے کوشش ہو رہی ہے کہ ہم اپنے پیر پہ کھڑے ہوں. پاکستان ایک تو صحیح راستے پہ لگ گیا، ریکارڈ خسارہ تھا وہ تو کم سے کم پہنچ گیا. جو اپنی ایکسپورٹس کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے، اوورسیز پاکستانیز کو انکریج کرنا ہے کہ وہ ریمیٹنسز بینکنگ چینل سے بھیجیں، فورن انویسٹمنٹ کو ٹریک کرنا ہے ہم نے، منی لانڈرنگ روکنی ہے. جو ہم پوری کوشش کر رہے ہیں اب منی لانڈرنگ روکنے کا مطلب کہ اس ملک سے ڈالرز غیر قانونی طور پہ ملک سے باہر نہ جائیں. جو چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں وہ پاکستان میں پروڈیوس کریں. تو یہ ہمارا ڈائریکشن ہے اس ملک کا، کے اوپر ہم نکل چلے ہیں. دوسری جانب سندھ کے وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ صاحب نے کافی تنقید کی ہے. انہوں نے کہا کہ جب آپ وزیر اعظم کی سنجیدگی دیکھ لیں، وہ صرف چند گھنٹے کے لیے کراچی آتے ہیں، ٹرانسفارمیشن پلان کی باتیں ہو رہی ہیں، معلوم نہیں میٹنگ ہوئی ہے یا نہیں. وزیر اعلیٰ انتظار کرتے رہے، انہیں کسی میٹنگ میں نہیں بلایا. کیا مزید کہا آپ کو سنواتے ہیں. آفیشلی پروگرام دیا جاتا ہے، چیف منسٹر جاتے ہیں انہیں ریسیو، وہ انتظار ہی کرتے رہے. میٹنگ ہوئی اس میں بھی نہیں بلایا گیا، جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بھی نہیں. جو ٹرانسفارمیشن کے لیے کہا جا رہا ہے پتہ نہیں ہے ہوئی یا نہیں ہوئی. پرائم منسٹر صاحب کی سیریسنس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کراچی کو کچھ گھنٹے دیتے ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں چلے آئیں، جو اعلانات کرتے ہیں ان پر عمل کر دیں، ہم اس سے بھی خوش ہیں. ہمیں بلائیں نہ بلائیں، خوش رہیں. اچھا، گورنر صاحب نے ان بسوں سے متعلق اچھی خبر یہ دی ہے، اور وہ ہے کہ کراچی گرین لائن کی بسیں پورٹ پر آنا شروع ہو گئی ہیں. 2 جہازوں میں 40 بسیں کراچی آ رہی ہیں، جبکہ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضیٰ وہاب یہ کہتے ہیں کہ انہیں تو کہیں بھی کوئی بس نظر نہیں آ رہی. اور گرین لائن ہی نہیں بلکہ کراچی سے متعلق اجلاس سے بھی انجان دکھائی دیتے ہیں مرتضیٰ وہاب. تو یہ ایک سچویشن ہے جو ہم سمجھنے سے قاصر ہیں کہ بسیں ہیں یا نہیں ہیں، اور تصویروں کی حد تک ہیں یا حقیقت میں بھی نظر ہم آئیں تو گی. تصویر دیکھ کے خوش ہو گئے. تو یہ گرین لائن کی بسیں کب تک کراچی پہنچیں گی، روٹ کی کیا صورتحال ہوگی، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اے آر وائی کے نمائندے انجم وہاب. انہی سے جان لیتے ہیں. انجم، یہ بتائے گا جو پیاری پیاری بسوں کی تصویر ہم نے دیکھی، اتنی خوبصورت، اتنی ڈسپلن سے پاک تھی، یہ کب آئیں گی کراچی؟ ہاں جی بالکل، بسیں تو بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں. 80 پروٹوٹائپ بسیں ہیں جو چائنا کی تیانجانگ بندرگاہ سے بندرگاہ پر پہنچنا شروع ہو گئی ہیں، اور یہ 80 بسیں ہیں جو 2 جہازوں میں کراچی کے لیے روانہ ہوں گی. ان کو تقریباً 10 سے 15 دن لگ سکتے ہیں کراچی پہنچنے میں، اور یہ اواخر اگست تک کراچی پہنچیں گی. اس کے بعد ستمبر میں یہ کراچی پہنچنے کے بعد ان کے ٹرائل شروع ہوں گے بسوں کے. ان کے ڈرائیور کی تربیت بھی کے پی ٹی میں کی جا چکی ہے، کیونکہ یہ پروٹوٹائپ بسیں دوسری طرح علیحدہ ان کا چلانے کا طریقہ کار. بہرحال وہ ڈرائیور کو تربیت دے دی گئی ہے. سرجانی سے لے کے گرو نمائش تک تقریباً یہ گرین لائن کی سڑکوں کا کام تو مکمل ہو چکا ہے. لیکن اگر ہم دیگر کام کو دیکھا جائے، برقی زینے ہیں، اس کے علاوہ لفٹ وغیرہ ہے، یہ تمام چیزیں ابھی ٹرائل نہیں کی گئی ہیں، اور ان کی ابھی تک کوئی بھی ٹرائل نہیں کی گئی ہے. ان کو ابھی تمام کو چلا کر دیکھا جائے گا، اس کے بعد یہ کارآمد ہے یا نہیں ہے، اس کے بعد یہ دیکھا جا سکے گا. یہ مختلف اسٹیشن کے اوپر یہ صورتحال ہے کہ ابھی ان مختلف اسٹیشن یہ تیار نہیں ہوئے. ابھی بھی یہاں پر یہ ہم یو پی موڑ پہ کھڑے ہوئے ہیں، نارتھ کراچی کے علاقے میں یہاں پر کام ہو رہا ہے، اور مختلف اسٹیشن پر اور جگہ جگہ جہاں گرین لائن کا روٹ گزر رہا ہے وہاں پر کام کی صورتحال ابھی جاری ہے. گروبندر کے پاس ایک انٹرسیکشن تھا، وہاں پر بھی اس روڈ کو بند کر کے اس روڈ کو بھی بنایا جا رہا ہے. یہ صورتحال لیکن انجم آپ کو کیا لگ رہا ہے، دی گئی ہے کہ گرین آپ کو لگ کیا رہا ہے؟ اوبویسلی اسیسمنٹ تو ہے، ستمبر اکتوبر کی تاریخ دی گئی ہے، لیکن ایک تو یہ ہے کہ یہ گرین لائن سروس شروع ہوئی نہیں ہے، لیکن نشئی آباد ہو گئے ہیں، وہاں پر ایک الگ ہی دنیا ہے، کھانے پینے کے اسٹال لگ گئے ہیں، ساری چیزیں. تو ابھی جو ان کی یہ جو چیزیں پہلے سے بن گئی تھیں، انفراسٹرکچر بن گیا تھا، تو اس کی دیکھ بھال پراپرلی ہو رہی ہے یا نہیں ہو پا رہی؟ جی اس کے لیے سیکیورٹی تو رکھی گئی ہوئی ہے، لیکن ظاہر ہے جو باہر کا حصہ ہے، اندر جو روٹ والا حصہ ہے وہاں تو سیکیورٹی ہے. باہر بھی جو جس طرح یہ برقی زینے لگے ہوئے ہیں، دیگر زینے لگے ہوئے ہیں، لفٹ والا حصہ ہے، یہ انتہائی گندے اور کافی خراب حالت میں ہمیں نظر آ رہے ہیں. 15 اکتوبر اس کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ 15 اکتوبر سے یہ بسیں چلنا شروع ہو جائیں گی، اور پہلے یہ آزمائشی طور پر چلیں گی. ان بسوں کو آزمائشی انشاءاللہ انجم، اللہ آپ کی زبان مبارک کرے، کیونکہ ابھی جس سے آپ جو صورتحال دکھا رہے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہے. 15 اکتوبر کی ڈیڈ لائن تو دے دی گئی ہے، پیاری پیاری بسوں کی تصویریں بھی ہمارے سامنے آ گئی، اور آپ یہ دیکھیں کہ مطلب دل خوش ہو گیا ہے. بسیں چاہے بہت زیادہ خوبصورت نہیں ہیں،
लेकिन समथिंग इज बेटर देन अच्छा, आपको नथिंग। क्या मतलब क्यों नहीं है खूबसूरत? मुझे उनका कलर आपको अच्छा नहीं लग रहा? ग्रीन कलर आपको पता है, मैं आई लाहौर से, मैंने लाहौर में से कहीं ज्यादा प्यारी बसें देखी देखा, हैं। फौरन आप लेकिन 22 कराची में साथ नहीं, की आ मैं 22 जाती। नहीं मैं कह रही, इतनी प्यारी एक ग्रीन शहर बसें। एक शहर जो कि कमा के देता है, हाँ। वहां के शहरियों का इतना तो हक है भाई कि उनके लिए यहाँ पे कोई सरकारी सतह पर ट्रांसपोर्टेशन का निजाम मौजूद हो। आप खुद सोचें, जब ये बसें आ जाएंगी भी तो खैर आपको 5 प्यारी, जैसे सुबह सुबह स्कूल नहीं जाना होता, अम्मी आपको जी। कंघी करके खड़ा करती, एग्जैक्टली वैसी प्यारी लेकिन बसें आपने लगी जो हैं। इन बसों की खूबसूरती से मुतालिक बयान दिया, उस पे उनके चेहरे देखें अभी से लटक गए। अब ये कराची की लेकिन सड़कों पर प्रोटोटाइप आके बसें- खराब हुई तो उसकी जिम्मेदारी होगी मदिया नकवी पे, क्योंकि नहीं, इन्होंने अल्लाह इन न बसों करे। को खूबसूरत नहीं कहा था। बट नहीं भी देखिए, इसके लिए आपको पता है, क्योंकि प्रोटोटाइप बसें हैं तो जिनकी ड्राइवर्स हैं उनकी तरबियत जो है वो अलहदा होगी। अब जरा हम क्योंकि हलीम आदिल शेख साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे भी बात करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, उनसे ही पूछा जाए भाई कि क्या अपडेट है, तो उनसे जानेंगे। अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शेख साहब, सबसे पहले तो ये बताएगा, ये कराची में विफाक के ज़िम्मे जो 625 अरब के मंसूबों पर काम की बात की जा रही थी, वादे किए गए थे, दावे किए गए थे, उसकी इस वक्त पोजीशन क्या है? सिंध हुकूमत को अमल दरामद के लिए आप कैसे पाबंद करेंगे? देखिए, मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेडरल गवर्नमेंट ने कराची में SIDCL के ज़रिए जो पहले काम किए, उसके अंदर 3 ओवरहेड ब्रिजेस बनाए डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में। मंगो पीर से जाम चकरा की रोड शुरू हो चुकी है, काम हो रहा है, मुकम्मल होने वाली है। उसके बाद ग्रीन लाइन का प्रोजेक्ट, उसका पूरा ट्रैक कंप्लीट हो चुका है। और उसके बाद K4 प्रोजेक्ट, ये 1100 अरब के हिस्से में जो हमारे 625 अरब थे, उसके अंदर K4 जो कि वफाक का था, वफाक ने पहले कोई पैसे दिए भी थे लेकिन ये रोका हुआ था पीपल्स पार्टी की नाअहली की वजह से। K4 प्रोजेक्ट जो है वो वापडा के हवाले हो चुका है और इंशाअल्लाह बड़ी तेज़ी से उसका काम शुरू होने वाला है और उस पर वफाक ने अपना काम शुरू कर दिया, नंबर 1। नंबर 2, सबसे अहम, ये बड़े नाले थे जिसकी वजह से कराची गटरिस्तान बन जाता था, डूब जाता था। उसके अंदर फेडरल गवर्नमेंट के ज़िम्मे था उस 1100 अरब के पैकेज में कि जी 3 बड़े नालों की सफाई, वाइडनिंग और उसमें साइड पे रोडें बनाना, सब कुछ, गुजर नाला, औरंगी नाला और महमूदाबाद नाला, उस पर 80% काम हो चुका है। 35 अरब रुपए NDMA को मिल गए, काम शुरू हो चुका है उसके ऊपर। फ्रेट कॉरिडोर और KCR, उसका काम आगे खासा बढ़ चुका है, इस फिस्कल ईयर में काफ़ी हद तक कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, ग्रीन लाइन बसेस के हवाले से थोड़ा सा हमें बताइएगा। कुछ तो अभी भी हम भी अपने नाजरीन से शेयर कर रहे थे कि वो जनाब चीन की पोर्ट पहुंच गई, तो कब तक कराची पहुंचेंगी और रूट्स पर कब तक उनको लाया जा सकेगा? डेडलाइन तो वैसे सितंबर-अक्टूबर की दी गई है। देखिए, ग्रीन लाइन का प्लान ये है, मसला ये है कि ग्रीन लाइन का ट्रैक मुकम्मल हो चुका है, जो बहुत बड़ा काम था। और उसके बाद बसेस, ये ख़ास बसेस थी जिनको उस ट्रैक के हिसाब से बनाना था। तो अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता रोज़ ये पोर्ट पे आना शुरू हो चुकी हैं और इंशाअल्लाह 2 हफ्ते के अंदर ये 80 बसेस लेकर चाइना से जो बहरी जहाज़ हैं वो इंशाअल्लाह 2-2.5 हफ्ते में कराची पहुंच जाएंगे। और उसके बाद मैं समझता हूँ कि सितंबर के एंड में या अक्टूबर के शुरू में ग्रीन लाइन बसेस कराची की रोडों पर चलती हुई नजर आ जाएंगी। 13 साल में पीपल्स पार्टी ने तो एक बस नहीं दी है। इंशाल्लाह, अल्लाह करे जी जैसे आप कह रहे वैसे हुई हो और BRT की तरह इसकी डेट्स मजीद आगे ना चली जाए, क्योंकि ट्रैक में हम देखने कब खस्ता हाली का भी शिकार होते चले जा रहे हैं, उनका ख्याल रखा जाए। अच्छा, अब ये बताइएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शिफका कर रही है कि वज़ीर आज़म मुख्तसर दौरे पर कराची आते हैं, वफाकी हुकूमत ना कराची में खुद कुछ करती है ना हमें कुछ करने देती है, और वज़ीर आज़म जब आए तो वो कहते हैं कि CM साहब को तो लिफ्ट भी नहीं कराती। ये कोई अर्तगुल का दौर नहीं है कि मौजूदगी ज़रूरी है, घोड़े पे ऊँट के ऊपर बैठ के कहीं जाना है, वहाँ जाना है तो फिर पत्थर आएगा, उसमें लिपट के मिलेगा ख़तो किताबत। ये कम्युनिकेशन का दौर है और अगर कोई काम करना चाहे तो दुनिया तो अमेरिका में बैठ के अफ़गानिस्तान चला रहा होता है वो, तो इसमें इस्लामाबाद में प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर की टीम काम कर रही है, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के वज़ीर साहब काम कर रहे हैं, गवर्नर साहब यहाँ मौजूद हैं, टीमें मतलब पूरी टीम लड़ रही होती है। पीपल्स पार्टी की तरह नहीं है कि हर चीज़ ने बिलावल हाउस जाना है, आसिफ जरदारी साहब ने उसके अंदर हिस्सा तय करना है, जब तक उस टेंडर का हिस्सा उन्हें नहीं मिलना है तब तक ग्राउंड पे काम शुरू नहीं होना है। हमारे यहाँ ऑटो पे सिस्टम से काम होता है, प्राइम मिनिस्टर ने काम डिवाइड कर दिए, फेडरल गवर्नमेंट है, इदारे हैं अपना अपना काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम मिनिस्टर आएँ, जल्दी आएँ, देर से आएँ, लेकिन आज तक 10 अरब रुपए हमारे MP MNA SDG गोल्स के तहत लगा चुके हैं। अच्छा, अब जरा सूरत-ए-हाल पे थोड़ा सा मजीद बात कर लेते हैं। बिलावल ये कहते हैं कि आइंदा जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं उसमें तहरीक इंसाफ को तो शिकस्त होगी
اور انہوں نے یہ تک پریڈکشن کی ہے کہ اگلا میئر جو ہے کراچی کا وہ جیالہ ہوگا. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بڑے نکلے تیرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. بلاول صاحب کو ہم تو جب وہ ٹی وی پہ آتے ہیں تو ہم چینل چینج کر کے نصرت فتح علی کے, راحت فتح علی کے ہم گانے لگا لیتے ہیں کہ ان کے سننا شروع کر دیتے ہیں. اتنی نان سیریس باتیں یہ کر رہے ہوتے ہیں. خواب دیکھنے پر پابندی نہیں ہے, اور بلی کو خواب میں بھی چھیچڑے نظر آتے ہیں. ان کا میئر ہوگا, ان کو ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمینز بھی ان کے نہیں ہوں گے. سندھ میں انہوں نے اتنا 13 سال میں جو سندھ کو برباد کیا ہے. آج سندھ میں کتے کی ویکسین نہیں ملتی ہے, سندھ میں ایڈز لگ چکی ہے, تھر میں بچے مرتے ہیں, اسکول میں کتابیں نہیں ہیں, بوٹی مافیا, پرچی مافیا سرگرم ہو چکی ہے, اسپتالوں میں دوائیاں نہیں ہیں, کراچی کو کچرا کنڈی بنا دیا, دنیا کا 10ویں نمبر کا گندہ ترین بنا دیا ہے. مطلب ان کا میئر کراچی میں اس لیے ہوگا کہ شہر کراچی کو اس 13 سال میں انہوں نے دنیا کا 10ویں گندے ترین شہر میں شامل کر دیا. کراچی کو لوٹ کے کھا گئے, کراچی کی زمینیں کھا گئے, اربوں روپے کی زمینیں ہڑپ کر کے چلے گئے, کراچی کو اس کا کنکریٹ کا جنگل بنا دیا. اس لیے ان کا میئر ہوگا. چلیں جی, بہت علیم عادل شیخ صاحب بتا رہے تھے, اپنے تحفظات سے آگاہ کر رہے تھے, اور ان کو نہیں لگتا کہ اگلا میئر جو ہے وہ کسی طریقے سے جعلی ہو سکتا ہے. لیکن ساتھ میں یہ بات بھی کہی کہ جب بلاول بھٹو زرداری جب ٹی وی پہ آتے ہیں تو چینل چینج کر کے نصرت علی خان صاحب کی قوالیاں لگا لیتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ وزراء کافی بیانات بھی دیتے ہیں فوراً سے ہی. آپ یہ دیکھیں کہ ان کی تیاری پوری ہوتی ہے, ایک ایک جملے کو پکڑ کے اس کے اوپر رائے کا اظہار کرتے ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ ان کی ٹیمز وغیرہ بھی ہوتی ہوں گی نا, جو ظاہر ہے ریسرچ کر کے ساری چیزیں قوالی دیکھتے ہیں, اور وہ اس وقت قوالی سن رہے ہوتے ہیں, کام ڈاؤن خود کو کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب ہماری تیاری ہوگی, پریس کانفرنس ختم ہوگی, اس کے بعد ہم بتائیں گے, اور سارا جو ہے جو ان کے پاس مواد آ جائے گا. جب تک بریک لے لیتے ہیں جی, بریک کے بعد آتے ہیں. جی جناب, تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج ہوگی ہے 11 اگست اور 14 اگست میں رہ گئے ہیں صرف اور صرف 2 روز باقی, اور ہم نے دیکھا ہے کہ جو لوگ ہیں یہ مینار پاکستان کی سیر کو بھی جا رہے ہیں, جشن کی تیاریاں بھی کر رہے ہیں, جھنڈے بھی خرید رہے ہیں, جھنڈیاں بھی خرید رہے ہیں, گھروں کو بھی سجا رہی ہیں, علاقوں میں قومی ترانے نغمے سب کچھ چل رہے ہیں. چلیں جی, آپ یہ دیکھیں کہ اچھا یہ لسٹ کافی لمبی تھی. ہاں, میں سوچوں کل بھی جا کے کچھ چلا دیں, کل کچھ باقی کچھ کل نا ہم چلا دیں پروڈیوسر صاحب, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. آج آپ نے دیکھ لیا, لوگوں نے کہا جی 100% یاد نہیں مجھے. پھر ایک بھائی نے تو کہا لب پہ آتی ہے دعا بند, تو انہوں نے کہا لو جی. اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے اس پہ ہنسی آ رہی ہے کہ جسٹ امیجن کہ قومی ترانہ ہے اور اس کے اندر لوگ, کسی نے دل دل پاکستان بھی سنا دینا تھا, کسی نے کوئی اور مطلب کوئی ریسنٹ کوئی لیکن ملی نغمہ سنا دینا تھا. مطلب ایڈجسٹ ہی لوگوں نے کرنے کی کوشش کی, سمجھ بھی نہیں آئی کہ بھائی مطلب قومی ترانہ لوگوں کو یاد نہیں. لوگوں نے کہا وہ تو اسکول میں 100% نہیں آتا, جن بھائی نے ماسک لگایا تھا وہ تو ڈر گئے. جی بڑے انٹرسٹنگ فیکٹس ہیں قومی ترانے کے حوالے سے, کچھ آپ کے سامنے پہنچا دیتے ہیں مختصر سا. کہ جناب ایک تو یہ ہے کہ اس کی دھن پہلے بنی تھی, احمد جیت چھاگلا صاحب نے اس کی دھن بنائی تھی, پھر اس کے بعد حفیظ جالندری صاحب نے, پتہ نہیں لیکن حفیظ جالندری صاحب نے جناب اس کے الفاظ اس کے لکھے جناب, اور لیرکس اس کے لکھے, اور پرشنائزڈ اردو اس میں استعمال کی گئی تھی, اور ٹوٹل 49 الفاظ ہیں پورے قومی ترانے کے. ٹھیک ہے, اگر اس کی ہم لینتھ کی بات کریں, ڈیوریشن کی بات کریں, تو وہ 80 سیکنڈ میں یہ ترانہ پڑھا جانا چاہیے. یہ وقت نہ لوگوں کو نہیں ملا, 11 سنگرز, یہ جو وقت آپ نے ابھی گوگل پہ دیکھ کے رہے, یہ ٹائم لوگوں کو نہیں ملا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ گوگل پہ دیکھا لیکن نیچے دیکھ کے نہیں بتا رہا, آئی ہیو میمورائزڈ اٹ, تو گیو می دا کریڈٹ. یہاں پر شوکت تھانوی بھی نہیں لکھا ہوا. نہیں معاف کیجیے, وہ میسج میں نہیں معاف کروں گا. نہیں, آپ مجھ سے چلے ابھی ترانہ سن لیتے ابھی. چلے جی, اب ذرا ہم آپ کی ملاقات کراتے ہیں بینائی سے محروم کراچی کے ایسے بہن بھائیوں سے جو کہ اپنا فوڈ بزنس چلاتے ہیں. آپ سوچیں, مطلب ہم جن کو اللہ پاک نے دیکھنے کی یہ نعمت عطا کی ہے, بصارت دی ہے ہمیں, لیکن بصیرت ان میں زیادہ ہے. ایگزیکٹلی, خوبصورت بات, بصیرت ان میں زیادہ ہے, ان کی آنکھوں میں روشنی نہیں ہے, لیکن اللہ پاک نے ان کے ہاتھوں میں جو کمال ہے, جو ذائقہ ہے, وہ تھوڑا سا ایکسٹرا ایڈ کرتی ہے. مطلب کمال, وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ اگر ایک چیز آپ کے پاس نہیں ہوتی تو ایک کوئی دوسری چیزیں, کوئی دوسری حص ہے وہ زیادہ عطا کر دیتا ہے, تو ان کے ہاتھوں میں ذائقہ ہے. جی میں یہ دیکھ رہی تھی اور میری آنکھوں میں پانی بھی آ رہا تھا. فضا نے اتنے آرام سے بنا کے ان کو دے دیا, اور بڑے آرام سے مہری نے کھا بھی لیا. لیکن آپ یہ سوچیں
اشفاق مطلب بہت ساری چیزیں ہم دیکھتے پوچھتے بھی نہیں، اس کو پرکھ نہیں سکتے، اس کو صحیح بنا نہیں سکتے، تو آپ خود دیکھیں اللہ پاک نے کی باقی سینسز کتنی اچھی بڑھا دی. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کھانا یا چائے بھی بنائیں جناب، چائے بنائیں گے یا کھانا بنائیں گے تو ایک مرحلے پہ وہ اس کو چکھیں گے، دیکھیں گے کہ کلر کیسا آ رہا ہے، اس کے علاوہ لیکن یہ آپ یہ اندازہ دیکھیں کہ کس قدر گاڈ گفٹڈ یہ چیز ہے کہ وہ اندازے سے اور مطلب اس کے اسمیل سے ان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ جناب کس قدر پرفیکشن کے ساتھ. جتنی دیر میں مہدی علی سے بات کری تھی نا تو فضا وہ میکرونیز بنا چکی تھی، لیکن جو چیز مجھے ہٹ کری تھی وہ یہ تھی کہ جو اتنی پیاری کلرفل سے میکرونیز انہوں نے بنائی تھی، فضا جس طرح سے ہم اس کو دیکھ رہے تھے پتہ نہیں فضا اس کو ویسے دیکھ پاتی ہے یا نہیں دیکھ پاتی. سو ہماری دعائیں کہ جس طریقے سے علی اور فضا نے ہمیں انسپائر کیا یہ مزید آنے والے دنوں میں اور بہت سارے لوگوں کو انسپائر کرے. الہی آمین. بالکل، اور ان کا بزنس کیونکہ حلال بزنس ہے، محنت کر رہے ہیں اور انہوں نے اس جو یہ مشکل ہے جو اللہ تعالیٰ نے چیز ان سے چھینی ہوئی ہے اس کو انہوں نے اپنے راستے میں رکاوٹ نہیں بنے دیا. بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں. جی تو اپنے ملک کی تو ہم بات کرتے ہیں اور ظاہر ہے کہ چیزوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، مختلف ایشوز پہ بات کرتے ہیں، لیکن پڑوس میں کیا ہو رہا ہے ظاہر ہے کہ اس کا بڑا تعلق ہوتا ہے کہ اگر ہم اس خطے میں اور اپنے ملک میں ہم دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے آس پاس کے ممالک میں بھی امن و امان قائم ہو اور ان ممالک کے بھی پاکستان سے متعلق اچھے عزائم ہوں، کیونکہ پاکستان تو اچھے عزائم رکھتا ہی ہے. اب افغانستان کی بات کرتے ہیں جہاں سے امریکہ تو یوں چٹکی بجاتے میں رخصت ہو گیا اور اس کے بعد سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر کوئی قومی حکومت قائم نہیں ہے اور طالبان کا اب 6 روز کی بات کریں گزشتہ ایک ہفتے کی تو اس میں 9 صوبائی دارالحکومت پر قبضے کا ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے اور ان کی پیش قدمی جاری ہے. بالکل جی، ترجمان طالبان ذبیح اللہ کا کہنا ہے کہ طالبان نے صوبے بدخشاں اور بغلان کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے. بدخشاں کے دارالحکومت فیض آباد پر بھی طالبان نے قبضہ کر لیا ہے اور ساتھ میں افغانستان میں جاری کشیدہ صورتحال پر دوحہ میں آج پھر بیٹھک ہوگی. آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ طالبان کا 6 روز میں 9 صوبائی دارالحکومت پر قبضے کا دعویٰ. ترجمان طالبان ذبیح اللہ کا کہنا ہے کہ طالبان نے صوبے بدخشاں اور بغلان کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے. بدخشاں کے دارالحکومت فیض آباد پر بھی طالبان نے قبضہ کر لیا ہے اور افغانستان میں جاری کشیدہ صورتحال پر یاد رہے کہ دوحہ میں آج پھر سے بیٹھک ہوگی. جی بالکل، آج پھر سے بیٹھک ہوگی اور وہاں پر جو صورتحال ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا، لیکن بیٹھک کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ اس بیٹھک کے اندر جو تمام وہاں کے فریق ہیں ان کو بٹھایا جائے اور ان سے بات چیت کی جائے اور انہیں سمجھایا جائے کہ جناب یہ خطہ جو ہے گزشتہ 20 سال سے اگر ہم ابھی کرنٹ ہسٹری کی بات کریں تو اس میں خانہ جنگی کا شکار رہا ہے اور بیرونی طاقتوں کا وہاں پر جناب کافی غلبہ رہا ہے، لیکن اب یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس حوالے سے پاکستان میں تو سنجیدہ سوچ پائی جاتی ہے، لیکن آئی ہوپ کہ دوسرے ممالک بھی اس چیز کو ریئلائز کریں گے، کیونکہ دیکھیں جیسے جیسے وہاں پہ صورتحال خراب ہوگی اس کا خمیازہ سب سے زیادہ پاکستان کو ہی بھگتنا پڑے گا. جیسے بھی آپ نے بات کی امریکہ تو وہاں سے جس طریقے سے بھاگا 11 سپٹمبر کی ان کی ڈیڈ لائن 11 سپٹمبر ان کی ڈیڈ لائن تھی کہ جو ان کا تھا کہ جب 9/11 کی اینیورسری پہ مکمل طور پہ انخلا کر لیں گے، لیکن جس طریقے سے وہ گئے تو اس کے بعد سے صورتحال ایسا ہونا ایکسپیکٹڈ تھی اور بغیر کسی سیٹلمنٹ کے، بغیر کسی لائے عمل کے، بغیر کسی حکمت عملی کے نکلے، جس کے بعد خمیازہ پاکستان کو بھگتنا پڑے گا. اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں پاکستان میں جو پولیٹیکل سینیریو دن بدن چینج ہوتا جا رہا ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسا لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ ڈیجا وو ہیں جو کہ پہلے بھی ہوئی تھی ابھی دوبارہ ہونے جا رہی ہیں، جیسے کہ پی ڈی ایم کے اکثر ہم صورتحال کے حوالے سے بات کرتے ہیں. کچھ دس از ویری امپورٹنٹ. پیپلز پارٹی نہیں ہے، اے این پی نہیں ہے، لیکن پی ڈی ایم پھر بھی ہے. اس کی افادیت کتنی رہ گئی ہے یہ اپنی جگہ ایک باقی ہے، لیکن بہرحال اس پی ڈی ایم کا جو کہ ابھی باقی ہے جس صورت میں ہے اس کا اجلاس اسلام آباد میں ہو رہا ہے اور جس میں مستقبل کی سیاسی حکمت عملی طے کی جائے گی. اور اجلاس سے پہلے پی ڈی ایم سے الگ ہونے والی جماعت پیپلز پارٹی نے ایک بار پھر اپوزیشن جماعتوں کو اتحاد کی پیشکش کی. اچھی بات ہے یہ تو. دیکھیے بڑی اچھی بات ہے. بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ اپوزیشن مل جائے تو حکومت کو گھر بھیج سکتے ہیں مل کر. پہلے وزیر اعلیٰ بزدار یعنی کہ انہوں نے کہا تھا کہ پہلے ہم پنجاب کی حکومت گراتے، لیکن جب سینٹ کے الیکشن ہوئے تو ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے جو پنجاب اسمبلی میں سینٹ کے الیکشنز کو لے کے پہلے سے ہی ان کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی میں وہ گریونسز بھی پائے جاتے ہیں. انہوں نے کہا بھی ٹھیک ہے وفاق کی حکومت تو گرا لیں گے، پہلے ہم کیوں نہ پنجاب کی حکومت گرائیں، پھر عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں گے. اور ساتھ میں بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ حکومت غیر مستحکم ہے، کبھی بھی انتخابات ہو سکتے ہیں.
बहुत अनस्टेबल है, किसी भी वक्त आम इंतखाबात हो सकते हैं। अगर अपोजिशन मिल के अदम एतमाद पहले बुज़दार के खिलाफ फिर इमरान खान के खिलाफ लेकर आते हैं तो कल हुकूमत गिर जाएगी। अच्छा, पीटीआई के रहनुमा सेनेटर फैसल वाडा ये कहते हैं कि आइंदा इलेक्शंस वक्त से 4-6 माह पहले हो सकते हैं। अगला बजट पेश होने के कुछ माह बाद इलेक्शन हो सकते हैं। नून लीग के रहनुमा जावेद लतीफ ने कहा कि बिलावल भुट्टो को उम्मीद दिलाई गई है कि अगली बारी उनकी हो सकती है। आइंदा इलेक्शन के लिए किसी को उम्मीद और किसी को तसल्ली दी गई है। बजट के बाद पॉसिबिलिटी हो सकती है कि टाइम पूरा होने से 2 महीने पहले इलेक्शन को कॉल कर दिया जाए। जो ताकतवर हल्का है उसने हल्का वाइज इंतखाबी तैयारियां शुरू कर दी हुई हैं। सिंध के लोगों को होप दी गई है और इनको एक तसल्ली दी गई है। ख्याल है कि बिलावल को उम्मीद दिलाई गई है कि थोड़ा मेहनत करो तो तुम्हारी बारी लग सकती है। यस, अच्छा, एक तरफ हम देख रहे हैं अशफाक के फैसल वाडा साहब ने कहा है कि इंतखाबात से 3-4 महीने पहले जो आम जो डेट होती है उससे 3-4 पहले इंतखाबात हो सकते हैं। आपको याद है ना भी साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो दरख्वास्त थी जब मुस्तरद होनी थी तो उन्होंने पहले ही बता दिया। तो आजकल मुझे लग रहा है इनके पास बड़ी इन्फॉर्मेशन आ रही है जो कि फैसल वाडा गाहे बगाहे अपने टेलीविजन अपीयरेंस पे शेयर भी करें। अच्छा, बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो पेशकश कर दी उनको, लेकिन अपोजिशन इत्तेहाद जो है और पीडीएम के सरबराह हैं मौलाना फजल रहमान, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कुछ खफा हैं। बिल्कुल, बहुत खफा हैं। और मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने हिज़्ब इख्तिलाफ को नुकसान पहुंचाया तो इस बात पे वो कायम है। तो इसी हवाले से मजीद हम बात कर लेते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तलाल साहब, बहुत शुक्रिया बाखबर सवेरा के लिए टाइम देने के लिए। ये बिलावल साहब की जानिब से जो अब इम्कान जाहिर किया गया है कि इलेक्शन कभी भी हो सकते हैं, तो मौजूदा सियासी हालात में पीडीएम का इजलास कितना अहमियत रखता है? देखिए, पीडीएम ही उम्मीद है लोगों की। हुकूमत तो एक सियासी जनाजा है, वो जब मर्जी पढ़ लिया जाए, वो साल पहले पढ़ लिया जाए, साल बाद में पढ़ लिया जाए। लोगों को कोई उम्मीद नहीं है। आटा, चीनी, बिजली, गैस और तो और कश्मीर से लेके वो सलामती कौंसिल में हमसे क्या हुआ और बाकी तो बाकी, यानी अब हमारे वजीर आजम का कोई फ़ोन भी नहीं सुनता। ये तो हमारी इज्जत है। वो कहा करते थे जी सबस पासपोर्ट की इज्जत होगी, दुनिया में मुकाम बुलंद होगा। हालत ये है, हमें मुंह कोई नहीं लगाता। और अब वो कश्मीर तो हम बाद में लेंगे, रेड लिस्ट से नहीं अभी तक निकल सके। तो कारकर्दगी इनकी जीरो है। और इलेक्शन किसी भी वक्त हो, हम नून लीग जो है वो तैयार है और इंशाल्लाह ताला स्वाय नून लीग के लोगों के पास और पाकिस्तान की सियासत में और ऑप्शन भी कोई। अच्छा, लेकिन चौधरी से कहा जाए तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ा एक मोतबर किस्म का मशवरा दिया। उन्होंने कहा जी पहले हम वजीर आला पंजाब, पहले हम उनको हटाते हैं, पहले हम पंजाब हुकूमत को गिराते हैं, फिर हम इमरान खान के खिलाफ भी तहरीक एतमाद लेकर आएंगे। सो क्या आप लगता है कि इस पे दोबारा से एका हो जाएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोबारा से आपको पीडीएम में ज्वाइन कर लेगी? देखिए, बिलावल साहब के मशवरे नहीं सिर्फ, बल्कि हम तो अमली तौर पे उन्हें अपने साथ देखना चाहते थे। मगर हुआ ये कि हमने वोट गिलानी साहब को दिए, उन्होंने वोट बाप से लेके वो अपोजिशन लीडर बन गए। तो हम तो साथ चल के इस हुकूमत को वक्त से पहले इसलिए घर भेजना चाहते थे कि ये आम आदमी की रोटी से लेके पाकिस्तान की इज्जत, वो सारा कुछ इसके होते हुए जाता है। मगर पीपल्स पार्टी का उस वक्त पीडीएम से अलहदा होना, जबकि नतीजा आने वाला था, जबकि हम मंजिल पे पहुंचने वाले थे, जबकि इस्तीफे और लॉन्ग मार्च होता तो हुकूमत घर जा चुकी होती, इलेक्शंस हो चुके होते। तो बिलावल साहब तो आज कह रहे हैं, मगर ये इससे पहले इलेक्शन हो चुका होता। आज भी वो मशवरे देते हैं, लेकिन मशवरे फिर ही उसमें कोई जान पड़ेगी जब तक वो एक जॉइंट ऑपोजिशन एक प्लेटफॉर्म से जब ये काम करेंगे। तो बिलावल साहब तो ये भी हैं कि ऑपोजिशन को अब जाती मुफाद छोड़कर उसूलों की सियासत करना होगी। जब तक पीपल्स पार्टी पीडीएम में थी, ऑपोजिशन जीत रही थी। आप मुत्तफिक हैं उनकी बात से? एक उस वक्त भी इलेक्शन हम अलग-अलग लड़ रहे थे, और या फिर अगर हमने कोई इलेक्शन इकट्ठे लड़ा भी है तो हम देखिए ना, पीडीएम के इकट्ठे होने का सबसे ज्यादा फायदा तो बिलावल साहब को हुआ। वो गिलानी साहब की सीट तो मेरा मतलब है अगले 20 साल भी ये वफाक से नहीं जीत सकते थे, जो नून लीग की वजह से इनको वो सीट वो जीत गए। इनका एक भरम भाव बन गया, इनमें थोड़ी सी जान पड़ गई पीपल्स पार्टी में। आज जो पीपल्स पार्टी बातें कर रही है, ये हमारे वोट उसमें डले हुए हैं।
اور باقی رہی بات اگر پیپلز پارٹی کچھ چھوٹی موٹی ہلجل یا چھوٹی موٹی اس میں کوئی جان آتی ہے پنجاب میں تو وہ تو ہمارے لیے فائدہ ہے. نون لیگ کو بھرپور فائدہ ہوگا جب اس کے اگینسٹ اس کا مقابلہ ایک نہیں 2 جماعتوں سے ہوگا. 2008-2013 میں جب پیپلز پارٹی پی ٹی آئی دونوں میں کچھ نہ کچھ جان تھی تو ہم نے سویپ کیا ہے پنجاب. سو ہمیں تو پیپلز پارٹی کی یہ جو ان میں اس وقت آپ سمجھے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جان ڈل جائے گی, یہ پنجاب میں بڑا کام کریں گے, اور یہ تو ہمیں تو فائدہ ہے اس بات کا. اللہ کرے پنجاب میں ان کے لوگ جو ہیں وہ 1000 2,000 قومی اسمبلی پہ ووٹ لیتے ہیں, ان میں کچھ جان پڑ جائے, کوئی 10 20 30 ہزار پہ چلے جائے تو ہمارا مارجن بڑھے گا, ہم آسانی سے جیت جائیں گے وہ پھر تمام الیکشن. ایکسائٹڈ بھی نظر آ رہے ہیں تمام تر صورتحال کے حوالے سے, لیکن سیالکوٹ کے الیکشن میں جو ہوا وہ ہم نے دیکھا, اس کے بعد پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آزاد کشمیر میں جو ہوا مسلم لیگ نون کے ساتھ وہ بھی ہمارے سامنے ہے, کیونکہ ایک وقت مومنٹم بن رہا تھا. آپ نے دیکھا PS 88, پھر اس کے بعد لاہور میں اور ادھر ادھر آپ نے دیکھا کہ وہاں پر کافی اپوزیشن نے گین کیا, لیکن اب ایسا نہیں ہو رہا. چلیں جی چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں. جی جناب, ویلکم بیک ٹو آور شو باخبر سویرا میں آپ سب کا خیر مقدم. اور میرے ساتھ موجود ہیں مدیہ نقوی, اور مدیہ آپ میرا تعارف کروائیں گی؟ اور میرے ساتھ موجود ہے راجہ اشفاق اسحاق ستی, محمد اشفاق اسحاق ستی. محمد اشفاق ہر لفظ کے بعد تھوڑا سا پاز, ٹھیک ہے؟ مطلب میرا شو اسی میں گزر جائے گا, میں آپ کا نام ہی بتاتی رہوں گی, 15 منٹ تو اسی میں گزر جائیں گے, سمیٹتی رہوں گی. کچھ آرزو میں گزر گئے, کچھ انتظار میں. تو وہی بات ہے جناب, اچھی کی امید رکھنا بہت ضروری ہے. اور اس وقت کس اچھے کی ہم امید رکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ جناب یہ جو کرونا وائرس ہے اس سے ہماری زندگیاں محفوظ رہیں. جو خطرات ہمارے سر پہ منڈلا رہے ہیں, ہمارے پیارے جس کی وجہ سے اپنی جانوں سے محروم ہوئے, مزید لوگ اس کا شکار نہ ہوں. اشفاق, اور دوسری بات یہ کہ یہ وہ ٹائم ہے کہ یو نیڈ ٹو چیک آن یور فرینڈس, اپنے وہ دوست, کیونکہ دیکھیں پچھلے دنوں لاک ڈاؤن گزارا, کچھ لوگ آپ جیسے اور ہمارے جیسے بھی ہوتے ہیں تھوڑا بہت ڈر زیادہ جاتے ہیں نا, جن میں رسپانسبلٹی کا احساس تھوڑا زیادہ ہوتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے اور میرے بلا وجہ باہر ٹہلنے کی وجہ سے میں ڈیلٹا ویریئنٹ لے آؤں, وہ ڈیلٹا ویریئنٹ مجھے کچھ نہ کہے, لیکن ہو سکتا ہے وہ میری وجہ سے, اگر میرے ساتھ اشفاق بیٹھے ہیں تو اشفاق اور اشفاق سے ان کے پیرنٹس کو لگ جائے, یا میرے ساتھ باقی جتنے لوگ یہاں پر کام کرنے والے ہیں ان کے پیرنٹس یہاں پر موجود ہیں, ان کو میری وجہ سے کوئی نقصان نہ پہنچے, کیونکہ میں باز نہیں آ رہی تھی, میں جی ڈیلٹا ویریئنٹ لوگوں کو لے کے کیچ کرا لی کہ جی میں نے ڈیلٹا ویریئنٹ لے لیا تو آپ بھی پکڑ لیں. خدا کے لیے وہ لوگ جو کہ ہماری طرح گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور گھروں سے باہر نہیں نکلتے, چاہے آپ اس کو خوف کہہ لیں, آپ ہمیں بزدل کہہ لیں, آپ ہمیں جو مرضی کہہ لیں, ہم نے اپنے بڑے پیاروں کو کووڈ کی وجہ سے جاتے ہوئے دیکھ لیا ہے, یہ خوف دل میں بیٹھ گیا ہے, اور ہم اسی خوف میں کہ کہیں مزید ہمارے پیارے نہ چلے جائیں, ہم گھروں سے نہیں نکلتے. سو پلیز ڈو ہیو اے چیک آن یور فرینڈ جو کہ گھروں میں موجود ہے, کیونکہ لاک ڈاؤن اٹھائے تو کیا ہوا, ڈپریشن بہت زیادہ. میں تو حیران ہوں کہ لاک ڈاؤن جیسے ہی ختم ہوا اس کے بعد گلی محلوں سڑکوں پر وہ رش دیکھنے کو ملا جیسا کہ عید کے ایام میں نظر آتا تھا. میں نے تو یہی مشورہ دیا تھا مدیہ کہ 40 دن کا لاک ڈاؤن لگائیں, ایسا لاک ڈاؤن لگائیں جس میں کاروبار کسی حد تک کھلا ہو, لیکن ویسے جو لوگ پھر رہے ہوتے ہیں ان کو بالکل اجازت تو میرا کرتا ہے میں پھینٹی کا مشورہ دوں کہ پھینٹی لگائیں لوگوں کی جو کہ بلا وجہ باہر نکلے ہوئے, ان لوگوں کو فائن کریں جو SOPs کی خلاف. مدیہ کے اندر ایک سخت گیر ٹیچر یا اماں پائی جاتی ہیں. میں نے اتنے زیادہ آس پاس کے لوگوں کو دیکھ لیا ہے جن کی کووڈ کی وجہ سے وہ ہمیں نہیں رہے. چلیں جی ٹاپ سٹوریز میں نظر آ لیتے ہیں. پی ٹی ایم کے مردے میں جان ڈالنے کی کوششیں, اپوزیشن اتحاد کا اجلاس آج اسلام آباد میں ہوگا. بلاول بھٹو کہتے ہیں جب تک ہم پی ڈی ایم میں تھے جیت رہے تھے. مولانا کا پیپلز پارٹی پر اپوزیشن اتحاد کو نقصان پہنچانے کا الزام. جی جناب, تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کورونا وائرس کی جو لہر ہے, جو چوتھی لہر ہے جس کا آغاز جولائی سے ہوا, اور وہ خطرہ ابھی تک ٹلا نہیں ہے کیونکہ اس میں بہت سے ویریئنٹس آئے ہیں. لیمڈا وائرس تو ابھی تک وہاں پر افریقہ تک محدود ہے, اتنا زیادہ پھیلا نہیں ہے, لیکن یہ جو ڈیلٹا وائرس ہے یہ نہ صرف یہ کہ انفیکشیس زیادہ ہے دوسرے وائرسوں پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ جناب اس کی لیتھیلٹی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کافی بڑھتی چلی جا رہی ہے اور لوگوں کی جانیں بھی اس میں جا رہی ہیں. بالکل جی, اور اب ایک نئی بحث اشفاق یہاں پہ چھڑ گئی ہے جس میں دو پہلو انتہائی اہم ہیں. ایک
वैक्सीन के बूस्टर का और दूसरा पोलिविक, यानी वो कि क्या है? दो मुख्तलिफ वैक्सीन का हमने देखा है कि कॉम्बिनेशन। यहाँ पे लोग एक वैक्सीन लगवा रहे, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि जो 2 डोजेस लगवा रहे, तो उनकी कोशिश है कि वो 2 मुख्तलिफ जो हैं वो वैक्सीन हो। या तो आप साइनोफार्म लगवा लें, साथ में आप साइनोवैक लगवा लें, या फिर आप कुछ मॉडर्ना लगवा लें और दूसरी आप फाइजर लगवा लें, इफ इट्स अवेलेबल। फाइजर तो नहीं, मैं सिर्फ आपको मिसाल यहाँ अच्छा, पे दे लेकिन रही हूँ। इनकी कॉम्बिनेशन यही होनी चाहिए। हाँ, लेकिन कुछ कॉम्बिनेशन अब ये समझ में नहीं आ रही कि क्या ये कॉम्बिनेशन ठीक है, क्योंकि देखिए एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में 20 से 30 लाख और पाकिस्तान में 10 लाख के करीब ऐसे अफराद मौजूद हैं जिन्होंने पोलिविक यानी कि 2 मुख्तलिफ वैक्सीन की डोजेज लगवाई। यहाँ पे लोग एक वैक्सीन पे नहीं मान रहे, लेकिन दूसरे लोग मे बी ये अच्छी हो उनके लिए आगे साबित हो। लेकिन अब ये असल हकीकत क्या है, जाहिर है हम इस पे इतनी क्या बात करें। डॉक्टर जावेद अकरम साहब इस वक्त बराह रास्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे जरा बात कर लेते हैं इस मामले पे। बहुत शुक्रिया सर, बड़े अच्छे लग रहे हैं आप माशाल्लाह, और आपने हमें ज्वाइन किया, हमारे लिए वक्त निकाला, हमें एजुकेट भी आप करेंगे। फरमाइएगा कि ये नया एक सिलसिला शुरू हुआ है कि 2 मुख्तलिफ वैक्सीन लगवाना, तो इसके अंदर जैसे मेरा बेसिक सवाल है, आप जाहिर है कि कह सकते हैं कि सही है या गलत है, कि एक तो ये है कि जैसे साइनोवैक है या साइनोफॉर्म है, उनका फार्मूला तकरीबन मिलता जुलता है, यानी कि इनएक्टिवेटेड वायरस है। दूसरी वैक्सीन है फाइजर और मॉडर्ना, जिनमें मैसेंजर आरएनए वाला चक्कर है कुछ, तो ये दोनों मिक्सअप आपस में हो सकती हैं या किस तरीके से लोग यूज कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो? मोहम्मद इशफाक सती साहब, थैंक यू सो मच। आई होप आई did the justice to your name, which Madhya failed to do so, which Madhya failed to do so. Yes, she did. Anyhow, जो आपने कहा मिक्स एंड मैच करना वैक्सीन्स को, देखिए इस वक्त तक दुनिया में कोई ऐसा डाटा नहीं है, कोई ऐसा एविडेंस नहीं है हमारे पास कि ये मुवस्सर है कि ये एक वैक्सीन को लगवाने से बेहतर है कि 2 किस्म की अक़साम की वैक्सीन लगाई जाएं, या इसका हार्म है, पॉसिबिलिटी है कि इसका हार्मफुल हो। और अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान में 2 किस्म के लोग हैं, एक वैक्सीन रिलक्टेंट लोग हैं जो पहली ही डोज नहीं लगवा रहे, दूसरी एक्सट्रीम है कि जो शायद 3 अक़साम की, मुझे बहुत सारे लोग मैं जानता हूँ पर्सनली, और वो ज़्यादातर वीवीआईपी लोग हैं, वो कह रहे हैं सब लगा दो, एक्सेस है मॉडर्ना, या वो कह रहे हैं जी कि देखें अमेरिका की बनी हुई है एक स्टेटस, एक जब वॉर शुरू हो गई है ना, इसने बहुत कंफ्यूज किया है बिटवीन इकोनॉमिक वॉर बिटवीन चाइना एंड टू बिकम ए सुपर पावर एंड सो कॉल्ड सुपर पावर यूएस। यूएस हर पूरी कोशिश की उसने इस बीमारी में, चाहे वो डोनाल्ड ट्रंप था कि चाइनीज़ वायरस, और पूरा उसको प्ले डाउन करने की चाइना को, और चाइना ने इतना रिएक्ट नहीं किया। चाइना तो अपने आप को ही डिफेंड बेचारा करता रहा है। लेकिन इस वक्त भी देखें बहुत सारे ममालिक में ट्रैवल एडवाइजरी है कि मॉडर्ना या फाइजर या इस किस्म की वैक्सीन हों, जो कि गलत है। जब WHO ने कोई वैक्सीन अप्रूव कर दी तो ये तो WHO का फेलियर और हमारा भी डिप्लोमेटिक फेलियर है कि हम क्यों नहीं इन्फोर्स करा पा रहे कि जी जब WHO, तो ये एक तो ये इसका आंसर है कि लोग मजबूर हैं, उन्होंने ट्रैवल करना है। और कता कलामी की माजरत, हम दोबारा आपके पास अभी असद उमर इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इस बात की मंजूरी दे चुके हैं। ये जो इस्लामाबाद में हमने एक नहीं 2 इस्लामाबाद बनाए हुए थे, एक CDA का इस्लामाबाद और एक बाकी आप अपने खुद इंतजाम करें ज़िंदगी का, पानी खुद लेके आएँ, सीवेज खुद करें, गलियाँ खुद बनाएं, वो हम ख़त्म करने के लिए जा रहे हैं। पूरे इस्लामाबाद के अंदर एक निज़ाम, एक रेगुलेटर करने जा रहे हैं। तो सारी हमारी जो दही यूनियन काउंसिल्स हैं, सब उसके अंदर भी वही जिम्मेदारी ली जाएगी शहर की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, जो सेक्टोरल एरियाज़ के अंदर ली जाती है। और दूसरा, इस्लामाबाद के अंदर जो बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज़, प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ फैल गई हैं, उन्होंने एक अहम काम अंजाम दिया है। इस्लामाबाद के शहरियों की रिहाइश के लिए उन्होंने घर बनाए हैं, लेकिन इनमें से कई ऐसी हैं जिन्होंने कानून की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी भी की है, और वहाँ पे रहने वालों को बेतहाशा शिकायत भी है, क्योंकि प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी कहती है जी हमारे पास तो कोई इख्तियार है नहीं, और CDA कहता है जी ये तो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी है। तो ये जो तफरीक है, हम इसको भी इंशाअल्लाह ताला ख़त्म करने के लिए जा रहे हैं। हर इस्लामाबाद के शहरी का हक है कि उसकी हुकूमत उसका वैसे ही ख्याल करे जो किसी और शहरी के लिए, चाहे वो कितने पॉश सेक्टर में रहता हो, उसका ख्याल किया जाता है, या वो CDA के सेक्टर में रहता हो। तो इंशाअल्लाह ताला जल्द हमारी उम्मीद ये है कि वज़ीर आज़म से मंजूरी लेकर इस पर कानून साजी भी कर दी जाएगी।
اور یہ جو بہت بڑے ترقیاتی کام ابھی آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں، پھر سڑکیں بن رہی ہیں، چھوٹی چھوٹی گلیاں، ہمارے اسکول بن رہے ہیں، 4 نئے کالج ادھر NH1 کے اندر بن رہے ہیں، ہسپتال جو 30 سال سے کوئی نہیں بنے تھے، ایک ساتھ 4 ہسپتالوں کے اوپر کام شروع ہو رہا ہے اسلام آباد کے اندر. لیکن اس سارے نظام کو دیکھنے کے لیے پانی کی بہت بڑی اسکیمیں آ رہی ہیں. میرے خیال میں 30 سال سے تو کوئی بڑی اسکیم آئی نہیں ہے اسلام آباد میں. 10 کروڑ گیلن یومیہ پانی کی غازی بڑوتا سے اسکیم آ رہی ہے. اس کے علاوہ جیسے ابھی MOU سائن کیا تھا ہم نے ہاؤسنگ کے ساتھ اور CDA کے ساتھ، PCRWR جو ادارہ ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی منسٹری کا. پانی کی آپ کو پتہ ہے، سب آپ اسلام آباد میں رہنے والے ہیں، سب سے زیادہ شدید قلت ہے ہی اسلام آباد میں پانی کی. تو یہ تمام علاقوں کے لیے ایک اور بڑا ایک جدید جو ہے ٹیکنالوجی کی نظام کے اوپر بیس ہمارے PCRWR کے ادارے نے، اس کے ساتھ MOU سائن ہو گیا اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 6-8 ماہ کے اندر آپ وہ بھی دیکھیں گے کہ فوری طور پر بھی آپ کو بہتری نظر آئے گی اگلی گرمیوں سے پہلے پانی کی، اور اس کے بعد 10 کروڑ گیلن کا. لیکن آخر میں جیسے میں نے کہا نا، یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں اچھی چیزیں، ان کا مکمل فائدہ، ان کا بھرپور فائدہ عوام کو صرف اس وقت ہوگا جس وقت شہر کے اندر ایک گورننس کا نظام ہوگا جس میں کوئی تفریق نہ ہو، جو پورا شہر جو ہے اور ہر شہری اس شہر کے اندر رہنے والا جو ہے اس کو ایک نگاہ سے دیکھا جائے. انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ہم کرنے کے لیے جا رہے ہیں. جی بہت بہت اسلام آباد میں وفاقی وزیر اسد عمر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، اور اس سے پہلے ہم ہمارے وہ ناظرین جنہوں نے ابھی جوائن کیا، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم بات کر رہے تھے پولیو ویک سروے کے حوالے سے. ڈاکٹر جاوید اکرم ہمارے ساتھ موجود ہے، اور ہم گفتگو یہ کر رہے تھے کہ جن ویکسینز کو WHO نے اپروو کیا ہے تو باقی ممالک اس کو کیوں اپروو نہیں کرے، کیونکہ یہاں پر ایسا کرے ایک پولیٹیکل جنگ بھی چل رہی ہے کہ جو امریکن ویکسین ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے، بٹ سمہاؤ جو چائنیز ویکسین ہے یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ایون رشین اسپٹنک کو لے کے بھی ہم نے دیکھا کہ کافی زیادہ آگے بات چیت کی جا رہی ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا، یہ جو ابھی ہم پولیو ویک سروے کے حوالے سے بات بھی کر رہے ہیں کہ جی 2 مختلف ویکسینز کا کمبینیشن جو ہے وہ لوگ لگوا رہے ہیں، یہ کس طریقے سے سیف ہو سکتا ہے؟ کیونکہ بہت ساری ویکسینز کے فارمولا سیم نہیں ہیں، ان کا تو جو دورانیہ ہے، جو ایک ڈوز کے بعد جو دوسری ڈوز لگائی جائے گی وہ بھی دورانیہ سیم نہیں ہے، ان کو تو پریزرو کرنے کے لیے جو ٹیمپریچر ہے وہ بھی سیم نہیں ہے. تو یہ کیسے کام کر سکتا ہے؟ دیکھیں مدیہ، سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ دیکھیں ہمیں ہرڈ امیونٹی کریٹ کرنے کے لیے، یعنی کہ اس وائرس کو رخصت کرنے کے لیے پاکستان میں ہمیں 18 کروڑ لوگوں کو لگانی ہے. ابھی میکسیمم اس کا ہم 15% شاید لگا سکے ہیں. تو یہ بہت بڑا المیہ ہوگا کہ ہم جن کو لگی ہے ان کو اور لگاتے جائیں، اور جن کو ایک بھی ڈوز نہیں لگی، اس لیے ہماری تمام توجہ اس طرف ہونی چاہیے کہ ہرڈ امیونٹی. مورلی اٹ از ناٹ رائٹ، نمبر 1 کہ دیکھیں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا مسئلہ ہے اور رہے گا. دوسرے نمبر پہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ پاکستان انفارچونیٹلی کو اتنے اچھے فرشتوں میں نہیں شامل ہوتا، چاہے اولمپکس ہے، لیکن ایک چیز میں الحمدللہ ہم صفحے اول میں ہیں، ریسرچ ان ویکسینز. آپ اگر ویکسین ایفیکیسی ٹرائلز کا دیکھیں تو پاکستان کا امپیکٹ 3 یا 4 نمبر پہ ہے. اور اب یہ جب سے ہم نے پولی ویک اسٹڈی یہ شروع کی ہے، جس کا یہ لنک بھی آپ کے پاس میں نے بھیجا ہے، اس پہ اگر ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ پوری دنیا سے لوگ رجسٹر ہوں، یہ فرسٹ ڈراپ آف ایویڈنس ہوگا دنیا کے لیے جو پاکستان سے انیشیٹ ہوا ہے. اور یہاں پہ امریکنز بھی رجسٹر ہو رہے ہیں، یورپینز بھی اور پاکستانی بھی. اور ہم ان کو کہہ رہے ہیں جنہوں نے کسی وجہ سے بھی ایک سے زیادہ اقسام کی مکس اینڈ میچ کی ہے ویکسین، وہ ہمیں اپنا ڈیٹا دے دیں، نام نہ دیں. نام دیں گے بھی تو ہم کانفیڈینشیلٹی مینٹین کریں گے، ہم ان کا یہ نہیں کریں گے کہ وہ بہت بڑے بیوروکریٹ ہیں یا پولیٹیشنز ہیں. ایسا نہیں ہوگا، میڈیا کو نہیں ملے گا وہ نام، لیکن وہ بلائنڈڈ ہوگا. لیکن ہم ان کو فالو کر رہے ہیں. آپ اس میں لکھا ہوا ہے کہ کون سی ویکسین آپ نے کس سے مکس کی، کب کی، اور کیا علامات ہوئیں، اور اب آپ کی امیونٹی کیسی ہے. ہم ان کو پورا کا پورا فالو کریں گے فار نیکسٹ 2 ایئرز. اچھا ایک اور چیز ہم بتاتے رہیں گے آپ کو کہ کیا ہوا. اچھا ایک اور چیز سمجھنا چاہ رہے تو آبویسلی آپ فرنٹ لائن پہ ہوتے ہیں، اور بہت سے ہمارے ڈاکٹرز مسیحا جو کہ سب سے زیادہ خطرات کا شکار رہتے ہیں اس کورونا وائرس کی وجہ سے. ایک جو ویکسین کی پوری ڈوز ہے آپ لوگوں کو لگ چکی ہے، 2 میرے خیال میں ڈوزز جو ہوتی ہیں انیشلی لگ چکی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آبویسلی یہ بھی سوال آپ لوگوں کے ذہنوں میں ہوتا ہوگا کہ کتنے عرصے بعد ہمیں اگلی ڈوز کی یا کسی بوسٹر کی ضرورت ہوگی. تو اس حوالے سے کوئی ریسرچ ہے؟ اور کیا بوسٹر کا بھی سیم فارمولا ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں اشفاق اور مدیہ، ہم نے کینسائنو کا ٹرائل کیا
29,000 लोगों का, और हमने 6 माह बाद देखा कि इम्यूनिटी थोड़ी सी फॉल हो रही है। 6 तो महीने हमने उसको 1 सिंगल डोज वैक्सीन है उसको डबल डोज पे कन्वर्ट किया, और फ्री ऑफ कॉस्ट हमने अपने वॉलंटियर्स को बुला के इस वक्त लगा रहे हैं। आपके ज़रिए जो हमारे वॉलंटियर्स हैं जिनको नहीं पता, हालांकि हम तो उनको कांटेक्ट कर रहे हैं, वो आके लगवा सकते हैं इधर हमारी यूनिवर्सिटी। एंड व्हाट अबाउट साइनोफार्म? इसलिए 6 मंथ्स तो देखें, अभी फिर वही मैं कहूँगा कि अगर हम बूस्टर की तरफ चले गए तो वील डिप्राइव मैनी पीपल ऑफ आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द नॉर्मल पीपल, वी आर टॉकिंग अबाउट द हेल्थ ऑफिशियल्स या जो हेल्थ वर्कर्स हैं जो कि फ्रंट लाइन पे हैं, उनके लिए तो जरूरी है, वो ठीक होंगे तो हमारा इलाज कर पाएंगे। देखें, बिल्कुल सही है, लेकिन देखें वैक्सीन कोई भी आप चाहे उसका बूस्टर भी लगवाएं 100% तो मुअस्सर है नहीं। 100% तो कोई वैक्सीन दुनिया की नहीं मुअस्सर है। लेकिन एनी डिजीज के लिए मैं कह रहा हूँ कि आपको बीमारी हो ना, मुवस्सर कहना हमारे लिए वैक्सीन में ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको सीरियस डिजीज नहीं होगी, आपकी जान को नहीं खतरा होगा, जिसमें ज़्यादातर वैक्सीन इक्वली मुवस्सर हैं। सही। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। और ओवर 6 मंथ्स ये फॉल होती है इम्यूनिटी, लेकिन ये कहना कब्ल उस वक्त होगा कि बूस्टर कब लगना चाहिए। लेकिन हमारे ख्याल में 6 माह बाद भी इतनी डबल डोज की इम्यूनिटी रहती है कि यू कैन कैरी ऑन लाइक हेल्थ केयर वर्कर्स। इट्स नॉट अबाउट वैक्सीन, इट्स अबाउट के सेफ्टी। ओके, अच्छा ठीक है। कुछ लोग ना साइनोवैक के हवाले से थोड़ी बहुत शिकायतें कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पहली डोज के बाद तो ठीक थे, लेकिन समहाउ दूसरी डोज के बाद फौरन नहीं, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम आफ्टर 2 वीक्स और 3 वीक्स लोग फील करते हैं कि लोग बिल्कुल ड्रेन होते चले जा रहे हैं, उनकी एनर्जी जो ड्रेन होते चली जा रही है। तो क्या आपके पास भी कुछ ऐसी शिकायत आई है? जी बहुत आई हैं और होती भी हैं, और ये कोई मिथ नहीं है, ये फैक्ट है। और स्पेशली सबसे ज़्यादा मॉडर्ना की 2nd डोज जो है वो उसमें साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, लेकिन साइनोवैक में भी होते हैं और आफ्टर लेटेंट पीरियड होते हैं। देखिए, जब आपका इम्यून सिस्टम को हम बूस्ट करते हैं, जब रिकग्नाइज करता है एज एन एंटीजन कि ये फॉरेन चीज़ है, और आप उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनानी शुरू करता है ताकि जब एक्चुअल एनिमी आए तो उसको वो न्यूट्रलाइज कर दे। तो इसमें थोड़ी सी प्राइस तो होती है पे करने की, कि आपका इम्यून सिस्टम ओवर रिएक्ट कर जाता है काफ़ी। और सबसे इम्पॉर्टेंट मैं यहाँ पे ये आपको बताऊंगा, जो लोग एंटीबॉडीज़ करा रहे हैं वो बहुत गलत कर रहे हैं। वैक्सीन मुफ्त मिल रही है, 6,000 रुपया वहाँ बार बार जाके लैब में देते हैं। देखें, वो जो एंटीबॉडी की ना होने का ये मतलब नहीं कि आप प्रोटेक्टेड नहीं हैं, और एंटीबॉडीज़ ज़्यादा होने का भी ये मतलब नहीं कि आप प्रोटेक्टेड हैं। इसलिए कि टी सेल मीडिएटेड जो लॉन्ग टर्म इम्यूनिटी है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेमोरी सेल, ये जो बी सेल मीडिएटेड शॉर्ट टर्म इनेट इम्यूनिटी है, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी अडेप्टिव इम्यूनिटी है, जो कि मेजरेबल नहीं है। हम वैक्सीन लगा के ये प्रिज्यूम करते हैं कि यू आर प्रोटेक्टेड, इसलिए इस चीज़ पे पैसे ना ज़ाया करें, बहुत पैसे लगे ख्याल रखना। अच्छा, लेकिन डॉक्टर साहब क्विकली मैं जानना चाहूँगी, तो क्या जब आपकी एनर्जी 2-3 हफ्ते बाद भी ड्रेन हो रही है तो क्या एक कंसर्निंग बात है, हमें फ़ौरन कुछ ना कुछ चीज़ों में तब्दीली करनी है, फूड में तब्दीली, कुछ एहतियात करनी है हमें? देखें, वो तो वैसे भी करनी चाहिए जिनको कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, हार्ट की बीमारी है, वो दवाइयात लेते रहें, और अपने अगर ज़रूरत पड़े तो मुआलिज से मिलें। और जो एक आम आदमी है जिसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जैसे रोल मॉडल हेल्थ में हैं, स्मार्ट एंड एक्टिव, और यहाँ सतीश साहब जैसे, उनके लिए ये है कि वो जाहिर है कि लाइफस्टाइल अपना इम्प्रूव करें, एक्सरसाइज करें, जिम की तरफ रजू करें या ग्राउंडों की तरफ रजू करें, और अपने डाइट में फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, विटामिन्स वगैरह से भरपूर, जो मिनरल से भरपूर, जिंक का बहुत रोल है, और फ्रूट्स में बहुत ज़्यादा जिंक होता है। तो इसलिए ये बेहतर होगा कि वो अपनी डाइट में चिकनाई नहीं लें और बहुत मीठा नहीं लें, जो कि इस कंडीशन में नुकसानदेह है। और एक्टिविटी से, फिजिकल एक्टिविटी से आपका इम्यून सिस्टम मजबूत, बहुत मॉडरेट लेवल पे रहता है, ओवर रिएक्ट नहीं करता। सही, बस इंटेक का भी ख्याल रखना है, फिजिकल एक्टिविटी का भी ख्याल रखना है। बहुत शुक्रिया जी, डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद थे, बड़ी मुफस्सिल हमने गुफ्तगू की, एक तो पोलियो सर्वे के हवाले से भी, और साथ में बहुत सारी वैक्सीन जैसे लोग शिकायत करेंगे जी दूसरी डोज के बाद उनको प्रॉब्लम हो रही है, तो आई एम श्योर कि जिन लोगों को मसला होगा उन्होंने सुन लिया होगा। तो जनाब, अब इस मामले पर हम मदिया बात करने जा रहे हैं। अब मुल्क में बिजली कीमतों के हवाले से बात करेंगे, जिसके बारे में अब ये खदशा है कि दिल आता है, दिल दहल जाता है, बड़ा अभी और दिल दहलेगा आपका। अच्छा। दिल फड़फड़ाएगा आपका, क्योंकि बिलों में मजीद इजाफा होगा। नेपरा की जानिब से पीर के इजलास में बिजली सार्फिन के स्लैब्स में तब्दीली और लाइफ लाइन यूनिट्स में इजाफे के हवाले से जो फैसला है वो कर दिया गया है महफूज।
اور جناب چیئرمین نیپرا کے مطابق دوسرے فیز میں عوام کی چیخیں نکل جائیں گی. حکام بل کو سادہ بنائیں اور سلیبز اور ٹیرف دونوں الگ الگ ہیں. نیپرا کو بھجوائی گئی سفارشات کے مطابق 200 یونٹ سے زیادہ بجلی استعمال کرنے والے صارفین کے الگ سلیب بنائے جائیں گے. سبسڈی بتدریج کم کی جائے گی جبکہ پہلے یہ حد 300 یونٹس کی ہے. اوور بلنگ کی صورت میں سلیب پر دیا جانے والا فائدہ بھی ختم کر دیا جائے گا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ بالکل جی، یہ جو ہونے جا رہا ہے وہی بات کہ جی عوام کی ہو سکتا ہے چیخیں نکلے. اور اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے انرجی ایکسپرٹ عباسی صاحب. ان کو شامل گفتگو کریں گے. عباسی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. عباسی صاحب، حکومت سلیبس کی تبدیلی کے ساتھ عوام پر کتنا بوجھ منتقل کیا جائے گا، جو بتائیں جو حکومتی تبدیلی ہونے جا رہی ہے؟ ہاں بہت شکریہ جی. دیکھیں بات اصل میں یہ ہے کہ ایک آپ نے کم سنی ہوگی سرکولر ڈیٹ. پاور سیکٹر میں جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ اس گورنمنٹ نے کم کرنا تھا. یہ اس کا مینڈیٹ میں بھی تھا، وعدہ بھی کیا تھا کہ کنزیومر کو بڑی ریلیف دیں گے، بجلی کی قیمتیں شاید کم ہوں گی. لیکن 3 سال کے بعد ہوا یہ ہے کہ سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ چلا گیا 2.3 ٹریلین تک، جو کہ رپورٹڈ ہے. اب ایشو ہے کہ اس کو کم کرنے کے لیے ورلڈ بینک نے IMF نے پیسے ڈالا ہوا ہے کہ جس کو کم کریں. آپ پیسے بھی لے رہے ہیں اور آپ یہ بتائیے گا آپ پیسے کیسے ریٹرن کریں گے جو لون ہم سے لے رہے ہیں. آپ کیا بجلی قیمتوں کو کیسے کم کریں گے، سوری کیسے ریکوری کا میکانزم کیا ہوگا، واپس کیسے کریں گے؟ جی بالکل. تو آسان طریقہ انہوں نے یہ ڈھونڈا ہے کہ جو کنزیومر ہیں، جو جتنے بھی صارفین ہیں پاکستان میں، ان کے اوپر ایک آسان سا ہے کہ سنگل اسٹروک آف پین کے ذریعے آپ نے بجلی کی قیمتیں بڑھا دی. حالانکہ کام یہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ نے کمپنیوں کی ٹرانسمیشن ڈسٹریبیوشن لاسز جو تقریباً 18 سے 20% ہے وہ کم کرنے تھے، جو تقریباً 4 سے 500 بلین روپیز کے ہیں وہ کم کرنے تھے. آپ نے ایفیشنسی آف پاور پلانٹ جو ہے وہ بڑھانی تھی تاکہ یہ فیول کم سے کم خرچ کریں، زیادہ بجلی جنریٹ کریں. اچھا ارشد صاحب، ایک اور چکر یہی تھا. آپ جو بجلی کی جنریشن کی بات کر رہے ہیں نا، کہ دیکھیں ایک ہوتی ہے کیپیسٹی. ظاہر ہے کہ پہلے ہم روتے تھے کہ جناب بجلی پیدا کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے. پھر جناب کیپیسٹی سے زیادہ بجلی پیدا ہو رہی ہے، لیکن جو ہمارا ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس کا بوجھ اٹھا سکے. تو اس کو بہتر کرنے کے لیے آپ نے بالکل صحیح کہا. یہ پورا جو بجلی کا نظام یہ 3 پلرز پہ ہوتا ہے. جنریشن یعنی بجلی کی پیداوار، اس کے بعد ٹرانسمیشن جو مین ہائی ویز ہیں، اور پھر ڈسٹریبیوشن. بالکل کہ کس طرح آپ نے گلی محلوں میں بجلی بچانی ہے. پچھلی گورنمنٹ نے کمال کام کیا. انہوں نے کہا جی دیکھیں ہم نے 1300 میگا واٹ 13,000 میگا واٹ ایڈ کر دیا. ورلڈ ان کی بڑا اچھا کام کیا آپ نے. لیکن یہ بجلی جب تک ایک صارف تک نہیں پہنچے گی، کنزیوم خرچ نہیں ہوگی، بلنگ کیسے ہوگی، کیسے پیسے واپس ہوں گے، یہ اس کا جواب انہوں نے ان دونوں ٹرانسمیشن ڈسٹریبیوشن پہ کوئی کام نہیں کیا. اب اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ تقریباً 38,000 میگا واٹ ہماری کیپیسٹی ہے، جی ہم 22,000 سے زیادہ ہم کر نہیں پا رہے. اب جو پاور پلانٹ لگ رہے ہیں وہ کہتے ہیں نا کیپیسٹی چارجز. آپ نے آج کل ہائر کی ہوں گی ڈفرینٹ رینٹ کار والی، کہ گاڑی تو آپ کے پاس آ گئی پر گاڑی چل نہیں رہی. جب چلے گی نہیں تو آپ کو کیسے آپ کو وہ فائدہ پہنچے گا؟ عباسی صاحب، آپ کو کوئی سلوشن لگتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے there can be any other option، چاہے اگر ہم سلیبز اور ٹیرف کی اگر تبدیلی نہ کریں تو؟ دیکھیں بہت زبردست بڑی آپشن تھی ان کے پاس 3 سال سے. 3 سال میں جو لاسز ہیں، دیکھیں آپ نے سنا ہوگا کونڈا چوری اور جو ٹیکنیکل لاسز ہیں، جی آپ نے کم کرنے تھے. یہ 400 ارب ابھی تو آپ پیسے دے رہے ہیں 150 ارب. تو 150 ارب آپ کے پاس تو 400 ارب کم ہو سکتا تھا. جیسے ہی یہ 400 ارب کم کرتے کہ مجھے آپ کو فائدہ بھی پہنچا، ان ورلڈ بینک کے بھی IMF کے وہ بھی پیسے واپس ہو جاتے. جسے کہتے ہیں نا ون ون سچویشن ہوتی. لیکن یہ کام اس لیے نہیں ہوا کہ پہلے ایڈوائزر کوئی نظیم بابر صاحب آئے، آپ نے بہت کچھ کرنا، وہ چلے گئے. اب جو آپ کراچی میں بیٹھے ہیں، بات تو ہے سچ. تابش گور صاحب ہیں، بتائیے انہوں نے کراچی کے الیکٹرک میں کتنی بہتری کی ہے، یہ پورے پاکستان میں کریں گے. انہوں نے وہی کام کیا جو ایکچولی جیسے کراچی میں ہی کرتے ہیں. بڑی بات سے کہنا پڑتا ہے، میری بڑی ایک اس کے بڑی رپورٹس بھی ہیں. یہ وہی کام کیا کہ یہ کام کہ ایسے کریں، ورلڈ بینک کے پیسے مانگے، IMF نے پیسے مانگے تو ایسے کرتے جتنے بھی صارف ہیں ان کی سلائڈ بھی چینج کر دیتے ہیں اور ان کا ریٹ بھی بڑھا دیتے ہیں. یہ کام کرنا شاید میرے خیال میں آدھے گھنٹے کا کام تھا، روٹیشن آنا بلکہ اس کے بھی کم 5 منٹ کا کام تھا. انہوں نے یہ وہ آسان ترین کام کیا جو کوئی بندہ بھی کر سکتا تھا. سوچنے سمجھنے کی وہ سولوشن جو کہ پورے اس سب کنٹیننٹ میں دیکھیں سب سے مہنگی بجلی ہماری بجلی افغانستان سے مہنگی. دیکھیے بنگلہ دیش نے کیسے کی ہے، سری لنکا میں دیکھیں، انڈیا کو تو بات ہی چھوڑ دیں آپ. آپ نے بجلی بھی مہنگی کر دی،
तो आप पूरे पाकिस्तान में किसी सारों को पूछे कि आज से 3 साल पहले उसका बिल कितना था, आज उसका बिल कितना है। वो बिजली भी ज्यादा कीमत दे रहा है, सर गैस भी महंगी हो गई है, दाम बढ़ा रहे हैं, गैस भी महंगी हो रही है। तो देखिए ये सब काम कब हो रहे हैं, ये कब हो रहे हैं? इमरान खान अभी भी बड़े कमिटेड हैं वो, लेकिन उनको बेचारे को टीम सही नहीं मिल रही, सही बंदे नहीं मिल रहे जो इनको काम करके दे सकते हैं। मेरा ख्याल है, मैं कप्तान को एक बात कहूंगा कि कैप्टन 3 साल हो गए, 3 साल में आपको टीम बड़ी अच्छी बनानी चाहिए थी। ये बिजली का इशू ये है कि ये डायरेक्ट एक आदमी से चले, आई होप कि ये जो आपकी सिफारिशात हैं या आपकी गुजारिशात हैं और हम जो गुजारिशात पेश कर रहे हैं कि जनाब चीखें निकल जाएगी तो घबराएंगे भी हम लोग, और जाहिर है कि बिल ज़्यादा आएंगे तो परेशानी भी ज़्यादा होगी। अरशद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद, लेकिन मामलात बड़े गंभीर हैं और बिजली के जब बिल आते हैं तो बड़ी परेशानी होती है, और ज़्यादा गंभीर हो जाती है सिचुएशन। फिर हमारी छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं। अब यहाँ पर आपको बताएं कि अफगानिस्तान के 34 सूबे हैं, जिनमें से आज सुबह दक्षिण और बगलान को मिलाकर अब तक 9 सूबाए दारुल हुकूमत पर कब्जा कर लिया है। इस वक्त अफगानिस्तान की क्या सूरत हाल है, कौन कौन से सूबे हैं जिन पर तालिबान ने कब्जा कर लिया है, अशफाक से जानेंगे जो कि एग्जैक्टली मैप के साथ खड़े हैं। अशफाक, ये बताएं कि क्या सूरत हाल है और ये जो इतने लाल लाल में जगह देख रही हूँ, ये कौन सी जगह है? जी मदिया, सिचुएशन जो है वो खासी हम देख रहे हैं कि तशवीशनाक है अफगानिस्तान की। अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं इस नक्शे में, थोड़ा सा आपके लिए एक्सप्लेन किए जाते हैं। ये बीबीसी की जानिब से जो नक्शा जारी किया गया है, रिसर्च की गई है, उसके मुताबिक ये इस वक्त अफगानिस्तान की सिचुएशन है। आप सोच रहे होंगे कि ये कलर्स क्या हैं, ये मुख्तलिफ रंग क्या दिखाई दे रहे हैं, तो ये जो रेड कलर है ये इस बात की गमाजी और अक्कासी कर रहा है कि ये वो इलाके हैं जो कि इस वक्त तालिबान के कंट्रोल में हैं। अच्छा, ये जो ब्लू कलर आपको दिखाई दे रहा है ये वो इलाके हैं जो कि इस वक्त अफगान हुकूमत के कंट्रोल में हैं, और ये जो पीला रंग है ये आपको ये चीज बता रहा है कि ये वो इलाके हैं जिनके ऊपर अभी जंग जारी है, अभी लड़ाई हो रही है। तो जस्ट इमेजिन कि 2001 में यहाँ पर जब नेटो और अमेरिकन फोर्सेस ने हमला किया था और उसके बाद एक काबुल और बल्कि अफगान हुकूमत का क़याम अमल में लाया गया था, उस वक्त खासे देवर इन कंट्रोल। लेकिन 2017 के बाद से हम देख रहे हैं कि तालिबान ने अपना कंट्रोल हासिल करना शुरू किया, और अभी अमरीकी अफवाज के निकलने के बाद से जो सूरत हाल है वो आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जनाब ये आप देखें कि अफगान जो हुकूमत है उसकी जो रिट है वो किस हद तक मुख्तसर होती जा रही है हर गुजरते दिन के साथ। आज हमने रिपोर्ट भी अभी कुछ देर पहले चलाई थी कि किस तरीके से 9 दारुल खिलाफे मजीद चले गए हैं जनाब तालिबान के कंट्रोल में। एक जानिब बातचीत हो रही है और दूसरी जानिब तालिबान अपनी पेशकदमी कर रहे हैं और अपना जो असर और रसूख बढ़ा रहे हैं, इलाकों पर कब्जा करें। ये आप देख सकते हैं, ये वो इलाके रेड एरियाज वो हैं जहां पर आप देख सकते हैं कि तालिबान का कंट्रोल है और ये कंट्रोल बढ़ता जा रहा है। ये जो ब्लू एरियाज है आप देख सकते हैं, दरमियान में एक क्लस्टर है, साइड पे काबुल और उसके अतराफ में क्लस्टर है, और दीगर इलाके हैं। कंधार की साइड पे आप देख सकते हैं ये वो इलाके हैं जहां पर अफगान गवर्नमेंट का भी कंट्रोल बाकी है। लेकिन उसके साथ साथ जो इलाके हैं यहाँ पर इस हवाले से हम देख सकते हैं कि अभी भी जो है वो सूरत हाल ऐसी है कि वहां पर लड़ाइयाँ चल रही हैं, वहां पर इन इलाकों के कंट्रोल के लिए जंग जारी है, अब बात हो रही है। इसके साथ साथ अगर हम एक चीज और आपको थोड़ा सा मैप एक्सप्लेन करते चले, 2017 का ये मैप है। ये जो मैप है जस्ट इमेजिन, आपको मैं जरा सा डिफरेंस दिखाना चाह रहा हूं कि एक बार फिर मैं ऊपर लेके जाता हूं, ऊपर लेके जाऊंगा। ये वो मैप है जिसकी सूरत हाल है अभी की, ये एज ऑफ नाउ अभी जो सिचुएशन है वो है। और ये मैप मैं आपको दिखा रहा हूं जनाब, ये है 2017 का। 2017 में जरा इमेजिन कीजिए कि तालिबान का कंट्रोल अफगानिस्तान में कितना था। ये जनाब 3 से 4 सूबे हैं जहां पर ये रेड कलर इस बात की अक्कासी कर रहा है, इस बात को दिखा रहा है कि यहां पर जनाब तालिबान का कंट्रोल मौजूद है, और बाकी सारा का सारा जो ब्लू कलर है वो ये चीज आपको दिखा रहा है कि किस तरह से तालिबान हुकूमत का वहां पर कंट्रोल था। तो आप ये देख सकते हैं कि सिचुएशन जो है वो काफी हद तक जनाब अब तशवीशनाक होती जा रही है। और इसीलिए मदीहा पाकिस्तान ये फोकस करता रहा है, पाकिस्तान ये चाहता रहा है, पाकिस्तान ये बात कर रहा है कि जनाब एक कौमी हुकूमत बननी चाहिए जिसमें तालिबान को भी स्टेक होल्डर्स के तौर पर बिठाना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए, जो बैरूनी नॉन स्टेट एक्टर्स हैं और स्टेट्स इसमें इन्वॉल्व हैं, इस हवाले से बात करें। लेकिन मसला ये है कि अफगानिस्तान की जो अवाम है वो भी समहा जो है वो पाकिस्तान को बहुत सारी जगहों पे सपोर्ट नहीं कर रहे, और इसी वजह से स्पेशली हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तजियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज ऐवान साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। मेरे साहब सर ऐवान साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। पिछले दिनों से ना एक ट्रेंड ट्विटर पे काफी ज्यादा चल रहा है, वो है सैंक्शन पाकिस्तान।
کیوں سینکشن پاکستان؟ اس لیے پاکستان کو سینکشن کیا جائے کہ 40 سال سے ہم تقریباً 4 ملین افغانستان جو ریفیوجیز ہیں ہم ان کو ہوسٹ کریں، اس لیے پاکستان کو سینکشن کیا جائے کیونکہ پاکستان امن کا خواہاں ہے کہ وہاں پر افغانستان میں عوامی حکومت آئے. جسٹ بیکاز پاکستان وہاں پر امن چاہتا ہے تو اس لیے پاکستان پہ سینکشن آ جانی چاہیے. مدیہ دس از ویری انفارچونیٹ، کیونکہ امریکہ جس طریقے سے افغانستان سے نکلا ہے، ابھی آپ نے جو تعارفی بات چیت کی ہے اس میں بھی کہا ہے، جس طریقے سے امریکہ نکل کر گیا ہے افغانستان سے، ان کی دنیا میں اور خود ان کے ملک میں ان پر سوال اٹھ رہے ہیں. ان سے سوال یہ پوچھا جا رہا ہے ان کے اپنے ملک میں، اور کرٹکس پوچھ رہے ہیں کہ جس ملک کے اندر آپ 20 برس پہلے حملہ آور ہوئے تھے اور جن کو آپ ڈیسیمیٹ کرنے، ختم کرنے اور تباہ کرنے کے لیے گئے تھے، آپ 20 برس وہاں رہنے کے بعد $2 ٹریلین خرچ کرنے کے بعد تقریباً 2800 امریکن سولجرز اور 3000 کے قریب کانٹریکٹرز کی لاشیں اٹھانے کے بعد اور 20 برس گزارنے کے بعد واپس آئے ہیں، اور انہی لوگوں کے ساتھ مذاکرات کر کے آپ واپس آ گئے ہیں. تو آپ نے وہاں پر اچیو کیا کیا ہے؟ اس امبیرسمنٹ کو ختم کرنے کے لیے امریکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ افغانستان کے اندر کوئی ایسی حکومت قائم ہو جائے جس میں تمام فریق شریک ہو جائیں. اب ان کا جو انٹرنل ڈفرنسز ہیں اس کے لیے دباؤ پاکستان پہ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ اس طرح کے حالات پیدا کریں، یہ فیس سیونگ امریکہ کے لیے بنائیں اور ایک ایسی انٹرم گورنمنٹ بنوانے میں معاونت کریں. لیکن جنرل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ول آج سے کچھ عرصہ پہلے تک پائی جاتی تھی، آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ کے اندر وہ ول اب بھی موجود ہے، یا ان کی سوچ یہ ہے کہ جان بچی تو لاکھوں پائے، وہ تو اب بھاگ گئے، اب دے آر ناٹ ایون کنسرنڈ کہ یہاں پر امن و امان ہوتا ہے یا نہیں ہے؟ نہیں، وہ کنسرن ہیں. اب وہ ان کا کنسرن ڈیفرنٹ ہے. ایک وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہاں کوئی ایسا سیٹ اپ ہو جس کو وہ سیل کر سکے واپس امریکہ کے اندر، اور ان کو بتائیں کہ ہم وہاں پر جمہوریت کا قیام، پاپولر گورنمنٹ کا قیام کر کے آئے ہیں، اور اسامہ بن لادن کو مار دیا ہے، دہشت گردوں کو ہم نے ڈیفیٹ کر دیا ہے اور ہم واپس آ گئے. ایک تو یہ ان کے اپنے نیریٹو سے ڈپارچر ہے، جو اوباما کہا کرتے تھے کہ ہم ریکنسٹرکشن کریں گے، سوشل سیٹ اپ وہاں پہ بنائیں گے اور جو انٹرنیشنل دہشت گرد ہیں ان کو وہاں سے نکالیں گے. اب وہ کہتے ہیں نہیں، یہ ہماری ریکنسٹرکشن ہماری ذمہ داری نہیں ہے، ہم جس کام کے لیے گئے تھے وہ ہم نے اچیو کر لیا ہے. اب یہ کرنے کے بعد وہ پاکستان پر یہ دباؤ ڈال رہے ہیں، معاشی دباؤ ہے، پولیٹیکل دباؤ ہے، ڈپلومیٹک دباؤ ہے کہ آپ اس حکومت کے قیام میں ہمارے ساتھ تعاون کریں. جب ان کے پاس وسائل تھے، جب وہ پوزیشن آف سٹرینتھ میں تھے امریکہ، جب ان کے پاس 1,40,000 ٹروپس تھے، اس وقت ان کو مشورہ دیا گیا تھا کہ اب ماحول پیدا کریں تاکہ ایک پولیٹیکل سیٹ اپ کریٹ ہو. اس وقت انہوں نے کیا نہیں. اب جو ایک پوزیشن آف ویکنس آؤٹ سے اس سے وہ مذاکرات کر کے طالبان کو لیجیٹیمائز کر کے ان کے قیدیوں کو ریلیز کرنے کا معاہدہ کر کے گئے ہیں، ان کو ڈی لسٹ کرنے کا معاہدہ کر کے گئے ہیں، اور ان سے ضمانت لے کر گئے ہیں کہ افغانستان کی سوائل کسی نیبرنگ کنٹریز کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہوگی. ان کو لیجیٹیمائز کرنے کے بعد اب اس حکومت کو سہارا دینا جس کو انہوں نے خود ڈائیلاگ ٹیبل پہ بٹھایا نہیں ہے دوحہ میں. تو یہ ایک ایسی ڈائیکوٹمی ہے، ایک ایسا فوگی تھنکنگ ہے امریکنز کی کہ ایک طرف وہ اس حکومت کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، پھر ابھی وہ کارپیٹ بومبنگ انہوں نے اگلے دن کی لشکر گاہ میں اور ہزاروں بیچارے بے گناہ افغانوں کو مارا. اب اس طرح کے کام تو وہ 20 برس پہلے بھی کرتے رہے ہیں. اس سے مزید وہ کولیٹرل ڈیمیج کر رہے ہیں اور افغانوں کا نقصان کر رہے ہیں. تو اس طرح پاکستان پہ دباؤ ڈال کے یہ کہنا کہ آپ ہمارے معاونت کریں اور آپ یہ سب کچھ کریں. ابھی فورن منسٹر صاحب یہی کہہ رہے تھے کہ ہمارا انفلوئنس تھا، ہم نے اس کو استعمال کیا، بٹ ہم طالبان کو کنٹرول نہیں کرتے. ٹھیک ہے جی، ہم افغانستان کے امن کے گارنٹور نہیں بن سکتے. obviously we can play our part. جی جناب، تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور انشاءاللہ 14 اگست میں اب صرف اور صرف 2 دن باقی رہ گئے ہیں.
पूरे मुल्क में जो 14 अगस्त के हवाले से तैयारियां हैं, ये जोश व खरोश पर, और बचपन की तैयारी इशफाक कभी भी नहीं भूलते ना। आई रिमेंबर इतनी मेहनत से झंडियां लगाते थे, झंडा लगाते थे, और मैंने तो अपने बचपन में याद है खुद ग्लू से जो है ना वो झंडियां, जी एग्जैक्टली चिपकाते थे। अब तो बनी बनाई मिल जाती है। डोरी में पिरोना होता था और मदिया उस वक्त इतनी चीजें नहीं, अब तो घड़ियां, टी शर्ट्स और इसके साथ साथ हैट्स, ग्लासेस। और एंड में क्या होता था, 14 अगस्त पे बारिश हो जाती थी, यू रिमेंबर? अच्छा आई डोंट नो कराची में, कराची के लोग भी कहते हैं, लेकिन लाहौर में भी हमेशा ही होता था। अच्छा एक आप लोगों से हमारी दरखास्त है, झंडियां जरूर खरीदें, लेकिन सिर्फ 14 अगस्त की जश्न आज़ादी नहीं मनाना होता, बाद में भी झंडियों का ख्याल रखा करें। चले जी, इजाजत लेते हैं आपसे, अल्लाह हाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।